वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। नाजरीन, इन दिनों मरी मुस्लिम लीग नून की सियासत का अहम मरकज़ बना हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ मरी की सड़कों पर नवाज शरीफ साहब की मरीम नवाज के हमरा गाड़ी खुद चलाने और माजी को याद करने की वीडियो वायरल हुई और आज उन्होंने मरी में ही पार्टी तंजीम से खिताब किया और गुफ्तगू की है। क्या उन्होंने गुफ्तगू की है आज के न्यूज़ रूम में आपको बताएंगे। साथ ही साथ जो दीगर सियासी जमातें हैं, इंतखाबात को लेकर उनकी क्या तैयारियाँ हैं, क्या हिकमत अमली है, इस सब पे भी आज के न्यूज़ रूम में हम बात करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक नई मुश्किल का भी जिक्र होगा। इलेक्शन कमीशन ने 20 रोज़ में इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाने का हुक्म दे दिया है। ये एक्शन कैसे होंगे और अगर नहीं हो पाते ये इलेक्शन तो फिर असरात क्या हो सकते हैं, ये सब भी डिस्कस करेंगे। बल्ले का निशान इनिशियली चला जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जबकि गज़ा में 4 रोज़ा जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई का आगाज़ कल से होने जा रहा है और मुआहिदा हो चुका है। इस पर अमल दरामद कैसे होगा, प्रेशर ग्रुप कौन था, किसकी बात मानी गई और क्या इसमें मज़ीद इजाफा भी होगा या नहीं, इसका भी जायज़ा लेंगे। लेकिन सबसे पहले यकीनी तौर पर जो सियासी गहमा गहमी है उसका जिक्र कर लेते हैं। मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम के आगाज़ में ताख़ीर, नवाज शरीफ की तवज्जो इस वक्त ज़ेर समात अपीलों पर मरकूज़ है। बताया जा रहा है कि कायद नून लीग 4 हफ्तों से मरी और गलियात में मौजूद अपीलों पर फैसले के बाद इंतखाबी मुहिम शुरू करने का फैसला करना चाहते हैं। पार्टी की मंशूर कमेटी ने भी ताहाल काम मुकम्मल नहीं किया है। टिकट्स की तकसीम के लिए जल्द पार्लिमानी बोर्ड तश्कील देने का अलबत्ता फैसला हो गया है। लीगी क़यादत को टिकट्स की तकसीम पर अंदरूनी इख्तलाफात का भी खदशा है। टिकट्स का हतमी फैसला नवाज शरीफ खुद करेंगे। तो ये है मामला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन कैंपेन का। जी हाँ, और मुस्लिम लीग नून के जो कायद नवाज शरीफ हैं, आज उन्होंने खिताब भी किया है। वो कह रहे हैं कि कौम से झूठ बोलकर वोट नहीं लूँगा। नून लीग ने मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाया है और दिन रात मेहनत करके उन्होंने तरक्याती मंसूबे लगाए। 2017 में मुल्क पर तलवारों और कुल्हाड़ियों से वार किया गया। उनका कहना था कि मुझे और मरियम को जेल में डालकर इसे इलेक्शन जितवाया गया। जीतना है, हुकूमत में आना है, वज़ीर आज़म बनना है, सदर बनना है, तो मैं झूठ बोल के तो लोगों को धोखा दे के वोट मांगूं और वोट लूं और फिर मैं कुछ ना करूं बल्कि उल्टा अपनी कौम को भी खराब करूं। मुंह में राम राम, दावत छुरी और मुंह में राम राम। मुझे और इसको मरियम को जेल में रखना था, इलेक्शन उसको जितवाना था, उसके बाद इलेक्शनों में धांधली करनी थी और उसको पावर में लाना था। ये था मंसूबा लुबे लुबाब, ये था मुझे निकालने का मकसद। ये था बेटे से तनख्वाह ना लेने का निकालने का सबब ये था। ये सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज कहती हैं कि मियाँ साहब को 4 साल मुल्क से दूर रखा गया। मियाँ साहब पाकिस्तान के असल लीडर हैं। नवाज शरीफ के दिल में कौम के लिए दर्द है। 4 साल जब ये रहना पड़ा खुशी से, आपको पता है कि जो इस मिट्टी से जिसने जन्म लिया, जिसने इस मिट्टी की खिदमत की, जिसने इस मुल्क को अल्लाह के फजलो करम से रहने वाले वक्त, आने वाले हर वक्त के लिए एटमी ताकत बना के महफूज कर दिया, अल्लाह ताला ने ये खिदमत इनसे ली। तो अगर सही मायनों में पाकिस्तान का कोई लीडर जिसको हम ये कह सकते हैं कि वो इस मिट्टी का बेटा है, तो वो ये है। एक जानिब मुस्लिम लीग नून अपना वाज़े मौक़िफ़ रखती है तो दूसरी जानिब इंतखाबात से पहले सिलेक्शन की गूंज भी है। नवाज शरीफ और उनके साथी बिलावल भुट्टो के निशाने पर आखिर हैं क्यों, ये भी एक अहम सवाल है। बिलावल भुट्टो के बुजुर्ग सियासतदानों को रिटायरमेंट लेने के मशवरे और सियासी मुखालिफिन पर तनकीद हकीकत है या बिलावल का इलेक्शन स्टंट, ये ऐसे सवालात हैं जिन्होंने जन्म लिया है और जवाब तलब है। सियासी मैदान और इंतखाबी अमल में कुछ खदशात भी पैदा होने लगे हैं। कभी लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा किया जा रहा है तो कभी लीगी क़यादत को ताने दिए जा रहे हैं। क्या आइंदा हुकूमत साजी में पीपल्स पार्टी को कुछ ना मिलने का डर है? मौलाना ने मुल्की सियासत को बच्चों के हवाले ना करने का भी मशवरा दे दिया है। यानी ये वो तमाम सवालात हैं जो आजकल ज़ेर बहस भी हैं और यकीनन इनके जवाब जो हैं वो भी तलाश किए जा रहे हैं। यकीनी तौर पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपनी इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ़ हैं और अपने 16 महीने के इत्तेहादी को जो है वो बार बार निशाना बना रहे हैं। केपी में इलेक्शन मुहिम के दौरान बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं बुज़ुर्ग सियासतदानों का मुसलसल निशाने पर रखे हुए थे और उन्हें बार बार रिटायरमेंट लेने का मशवरा देते रहे। क्या कहते थे, ज़रा सुनिए। इन पुरानदानों से ये एतराज नहीं है कि वो बुजुर्ग हो चुके हैं, इन पुरानों सियासतदानों से एतराज ये है कि वो वही पुराना सियासत कर रहे हैं।
جس نے میرا ملک کو تباہ کیا ہے، وہ پرانا سیاست جو 70 سال سے ہوتا رہا ہے، اس سیاست سے جس سے ہر جماعت نے توبہ کر کے کہا کہ یہ سیاست ہم پھر سے نہیں کریں گے. تو اس لیے ہمارا مطالبہ ہے، ہمارا بزرگوں سے بڑا احترام کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ آپ اب یہ پرانا سیاست چھوڑ دیں، سیاست ہی چھوڑ دیں، یا گھر بیٹھے یا اپنا مدرسہ میں بیٹھے ملک کے لیے دعا کرے، جوانوں کے لیے دعا کرے، مستقبل کے لیے دعا کرے. مولانا فضل الرحمان البتہ چیئرمین پیپلز پارٹی کی تنقید کا جواب دے چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ بلاول کی گفتگو میں بزرگ اور بچے کی سوچ کا فرق واضح ہے. ان کو بھی سنیے. ہم نے پیپلز پارٹی کے خلاف بھی پسندانہ رویہ اختیار نہیں کرنا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن اگر ہمارے کوئی معاملات بن جاتے ہیں تو بہت ٹھیک، نہیں بن جاتے تب بھی ہمیں انتخابی مہم میں کوئی تلخی نہیں پیدا کرنی چاہیے، اور ہماری سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونا چاہیے. بزرگ کی اور بچے کی سوچ میں جو فرق ہوتا ہے وہی فرق ہمیں گفتگو میں اور بیانات میں نظر آ رہا ہے. ایک جانب ہم بلاول کے اب کے بیانات سن رہے ہیں، تو اگر ہم ماضی کی طرف جائیں تو 22 جون 2022 کو بلاول بھٹو نے ہی قومی اسمبلی میں خطاب کیا تھا اور کہا تھا کہ شہباز شریف نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ گواہی دیتا ہوں شہباز شریف اچھا کام کرتے ہیں. گزشتہ وزیر اعظم کی سیاست جھوٹ پر مبنی تھی. انہوں نے مزید کہا تھا کہ ڈار صاحب کو بچپن سے جانتا ہوں، باقی سب کے لیے یہ وزیر خزانہ ہے مگر میرے انکل ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب صرف مسلم لیگ اعظم نہیں ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب شاید زیادہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہے، نہ کہ مسلم لیگ کا وزیر اعظم. میں اس کے بارے میں گواہ دینے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے اس سے بہتر جو ورک ایتھک ہے پہلے نہیں دیکھا ہے، اور اسی قسم کی ورک ایتھک کی ضرورت ہے. سردار صاحب سے کا بھی دلی بھی احترام ہے، اور ہمارا انکل ڈار صاحب ہے. اس وقت حالات کا شاید یہی تقاضا تھا. اب حالات کچھ چینج ہو گئے ہیں، ڈیمانڈنگ ہیں بلاول بھٹو زرداری، اور اب وہ نہ انکل کا لحاظ کر رہے ہیں نہ اپنے وزیر اعظم کا لحاظ کر رہے ہیں. خیر اس الیکشن کیمپین میں ایسا ہی ہوتا ہے. رہنما پاکستان پیپلز پارٹی فیصل کریم کنڈی یہ کہتے ہیں کہ بزرگ سیاستدان بلاول بھٹو کی باتوں کا برا مان گئے ہیں. نون لیگ نے ہمیشہ اداروں کو سیاست میں گھسیٹا. ہمارا سیاسی جماعت سے نہیں بلکہ مہنگائی اور غربت سے مقابلہ ہے. پیپلز پارٹی ہم نے پہلے بھی کہا اور آج جماعت ہے کہ جو عوام میں موجود ہے. ہم عوام میں گئے ہوئے ہیں. ہم نے بھی 6 کنونشن کیے، اس سے پہلے تھر میں جلسہ کیا، اور باقی جماعتیں اس وقت جو ہے وہ بیساکھیوں کی تلاش میں ہیں. کبھی MQM کی بیساکھی، کبھی بلوچستان عوامی پارٹی کی بیساکھی، کبھی خیبر پختونخوا میں بیساکھیاں ڈھونڈ رہے ہیں. ان کا جمہوری حق ہے، وہ بیساکھیوں کے ذریعے ہیں، لیکن آنے نہیں دیں گے. ووٹ کی طاقت عوام کے ساتھ ہے. الیکشن شاید ان کی مرضی کے مطابق ڈیٹ ہو، لیکن انگوٹھا جو ہے جس نے لگانا ہے وہ عوام کے پاس ہے. وہ عوام کے ووٹوں کے ذریعے آنا ہے، کسی کے ذریعے نہیں آنا. ہم کہتے ہیں اگر آپ نے چوتھی دفعہ بھی یہ جو ہے نظریہ دینا ہے کہ آپ سلیکٹ ہو کر آ رہے ہیں یا آپ لاڈلے ہونے، اب نے ایک لاڈلے کو تو بھگت لیا جس نے تباہی کر لی، اب دوسری تباہی کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ عوام کے پاس جائیں. اگر عوام پاکستان پیپلز پارٹی کو کہتی ہے کہ ہم نے آپ کو ووٹ نہیں کرنا، ہم اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا ذکر کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران بزدلی کی تصویر بنے ہوئے ہیں. فلسطینیوں کے قتل عام پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے کیا ہے؟ عوام الیکشن میں ایسے لوگوں کو مسترد کرتے ہیں. ملبے کا ڈیر بن گیا، بچوں کے لیے قبرستان بن گیا ہے. آہیں اور سسکیاں ہیں، بے گور اور کفن لاشیں ہیں. بغیر کفن کے مائیں اپنے بچوں کو دفنا رہے ہیں. ان تمام ظالموں کو، قاتلوں کو، وحشی درندوں کو اس دنیا میں سزا ملے. ساری دنیا کی انسانیت غزہ کے لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے. ساری دنیا ایک پیش پر ہے. جبکہ لیگی رہنما میاں جاوید لطیف یہ کہتے ہیں کہ ایک بار پھر 9 مئی سے پہلے کا ماحول بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. آئین ہونے کے باوجود ناانصافی پر مبنی روایات سے ملک کو چلایا جا رہا ہے. آئین پر اگر عمل نہ کیا گیا تو پاکستان حادثے کا شکار ہو سکتا ہے. آج بیرونی دباؤ پر نظام انصاف پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. بہو میں لاکھ اداروں کو یہ
शख्स जो है इसको बचाने की कोशिश की जा रही है। चंद लोग मिलके पहले भी करते आए और आज भी 9-10 मई का माहौल बनाने की कोशिश में है और ये कहते हैं कि नवाज शरीफ को इंसाफ अगर मिलता है तो बैलेंस करने के लिए मुजरम को भी जो है वो राहत दी जाए, महज इसलिए कि बैलेंस करना है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी मैदान में हैं। वो कह रहे हैं कि खौफ व हरास, डर और बदमाशी की सियासत शहर से ख़त्म हो चुकी है। पीपल्स पार्टी हर इलाके में बिला तफरीक काम कर रही है। लोग इत्तेहाद बनाने और इत्तेहाद तोड़ने में मसरूफ़ हैं। आज भी अगर कोई मैदान पर का तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। बाकी लोग तो अपने इत्तेहाद बना रहे हैं, कुछ इत्तेहाद तोड़ रहे हैं, लेकिन अगर कोई मौजूद लोगों के मसाइल को हल करने के लिए है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे हैं। तकरीबन कोई 250 मिलियन की ये स्कीम है और टारगेट हमारा ये होगा कि अगली जो बारिशें आनी है इंशाल्लाह उससे पहले इस काम को मुकम्मल कर लिया जाए मॉनसून सीजन से पहले, ताकि लोगों को ये जो लो लाइंग एरिया है उसकी आवाम को ये रिलीफ मिल सके। खैर, इंतहाई अहम नौइयत के मामलात हैं। हर सियासी जमात अपना हिस्सा मांग रही है आवाम से और आवाम के पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा चुकी है और मुस्लिम लीग नून अलबत्ता अपनी इलेक्शन कैंपेन में डिले की वजह बताती है। जो अपीलें इस वक्त ज़ेर समात हैं वो ज़रा निमट जाएँ, उसके बाद फिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इलेक्शन कैंपेन शुरू करेंगे। मामलात हैं क्या, जा किस तरफ रहे हैं, किस चीज़ को किस तरह देखना और समझना है, इसके लिए रहनुमाई ले लेते हैं। मोहम्मद आदिल साहब हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं, डायरेक्टर नॉर्थ हैं। आदिल साहब बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर मामलात दिलचस्प हैं। मुस्लिम लीग नून की जो तौजीह है वो ये है कि जो अपीलें सुनी जा रही हैं उस पर ज़रा कोई हतमी मामलात हों, हतमी रास्ते पर चल पड़ें तो उसके बाद जो है वो इलेक्शन कैंपेन शुरू करेंगे। इसे कॉन्फिडेंस कह लिया जाए, क्योंकि उनकी आमद से पहले ये तो था कि हमें रिलीफ मिलेगा। अब वो थोड़े से शेकी हो गए हैं या वो अपने सारे माहौल को जिसमें उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो लाडले हैं या सब कुछ पहले से तय है, उसमें उसको ज़रा थोड़ा सा मेलो डाउन करना चाह रहे हैं। इस तरतीब को हम देखें किस तरह? देखें, जब नवाज शरीफ इंग्लैंड से चले थे तो उनका ख्याल था कि उनकी अपीलों का फैसला जल्दी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा ताख़ीर का शिकार हो गया है और इसीलिए हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर उन्होंने अल अज़ीज़िया में सज़ा जो है वो पंजाब गवर्नमेंट ने मुअत्तल की। और आपको पता है कि अगर पंजाब गवर्नमेंट जो एक निगरान हुकूमत है वो अगर कोई इसमें इस तरह के इक़दाम ले रही है तो वो कुछ ना कुछ सोच के या कुछ तयशुदा फार्मूले के तहत ही ये इक़दाम किया गया है। तो इसी वजह से अब एवनफील्ड, चूँकि वो ओपन एंड शट केस है, उसमें 2 बरियत हो चुकी हैं। नैब अपना मरीम के केस में जब बरियत का मामला था उसमें वो बयान दे चुका है कि उन नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी वो कोई एविडेंस उनके पास नहीं है, तो उसमें तो उनकी बरियत जो है वो फौरी और यकीनी है। यानी कि नेक्स्ट वीक में जब ये पीर से अपील की समाअत शुरू होगी तो वो अगले कुछ दिनों में ही इसका फैसला आ जाएगा और यकीनी तौर पर लगता है ऐसे ही है कि नवाज शरीफ जो है वो उसमें बरी हो जाएंगे। अब अल अज़ीज़िया पे जब मामला जाएगा तो उस पर टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर दोनों तरफ से काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे एविडेंस हैं जिस पे दोबारा से दलाइल होंगे और वो थोड़ा सा शायद ताख़ीर का शिकार हो जाए। अब मुस्लिम लीग नून के पास जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक आता जा रहा है, मुस्लिम लीग नून के पास कैंपेन के लिए जो है वो वक्त कम होता जा रहा है, तो इसलिए मुझे लगता है कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में जैसे ही इलेक्शन कमीशन जो है वो शेड्यूल की अनाउंसमेंट करेगा उसके बाद ही साथ ही मुस्लिम लीग नून जो है वो जलसे शुरू कर देगी और उसका टारगेट यकीनी तौर पर सिंध है, चूँकि वहाँ पर उनका एक इत्तेहाद हो चुका है और बाकी जो इंटीरियर सिंध में जो दिगर जमातें हैं, जो जीडीए की जमातें थी या बहुत सारे ऐसे आशीर्वाद चाहिए और अगर मुस्लिम लीग नून जाती है तो यकीनी तौर पर वो भागे चले आएंगे, बज़ाहिर ऐसा लगता है। खैर, आज के दिन एक तो वो एक इजाफी नोट है, यकीनी तौर पर वो उस राय से इख्तलाफ कर चुके हैं अतर मिनल्ला साहब, लेकिन यकीनी तौर पर ये एक डिबेट रहेगी इलेक्शन की तारीख को लेकर, गो के इलेक्शन हो रहे हैं। साथ ही साथ मियाँ जावेद लतीफ़ जैसे जो फैक्टर्स हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में मौजूद, जो अपनी राय का इजहार करते हैं, जैसे पार्टी ओन नहीं करती, उनका आज का एक बयान है कि बैरूनी दबाव पर निज़ाम इंसाफ पर दबाव डाला जा रहा है और कोई बैलेंसिंग एक्ट की कोशिश हो रही है। ये बड़ा परेशान कुन है और अगर इसको हम देखें तो फिर हम वहीं 2017 में हैं कि एक नाअहली के जवाब में दूसरी नाअहली, और अगर आज के दिन हमें दोबारा ये होता है कि एक को क्योंकि आप रिलीफ दे रहे हैं तो दूसरे को भी देना है,
تو ہم نے سیکھا تو کچھ نہیں ہے. غلطی درست کرنے کے لیے سیریز آف غلطیاں ہم دیکھ رہے ہیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ایسا کچھ ہے بھی ہے یہ بس جاوید لطیف صاحب اپنے ذاتی معاملات کا اظہار کر رہے ہیں؟ عبید، اسلام آباد کی فضاؤں میں ایک نہیں تین جو ہے وہ مائنس کی باتیں جو ہوتی رہی ہیں، اس میں یقینی کچھ تھا کہ اگر آپ ایک شخصیت کو سیاست سے بات کر رہے ہیں تو باقی جو دیگر دو بزرگ شخصیات ہیں، چاہے وہ نواز شریف ہوں چاہے آصف زرداری ہوں، ان کو بھی جو ہے وہ سیاست سے آؤٹ کیا جائے. تو ایک طرف تو اس طرح کی جو کیا سرائیاں اسلام آباد میں ہم نے سنی، دوسری طرف بلاول نے جو ہے افراد کے خلاف بیانیاں بنا رہے ہیں کہ اندر وہ ینگسٹرز کو اٹریکٹ کر رہے ہیں. اور عادل صاحب کنیکشن کا کچھ ایشو ہے، ہم ریکنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اچھا آپ اب بولیں، اب ہم آپ کو سن پائیں گے. میں کہہ رہا تھا کہ ایک طرف تو یہ کیا سرائی ہے جو ہم اسلام آباد میں سن رہے تھے کہ ایک نہیں تین مائنس جو ہیں. ہیلو جی عادل صاحب میں سن پا رہا ہوں. آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ میں سن پا رہا ہوں جی. وہ ایک نہیں تین کی جو مائنس کی باتیں ہو رہی تھی اس کی وجہ سے، اور دوسری طرف جو بلاول نے جلسے میں بیانیہ بنایا ہے بزرگ سیاستدانوں کو، ویسے اصولی طور پر تو جب وہ نواز شریف اور فضل الرحمان کو ٹارگٹ بنا رہے تھے تو ان کو سب سے پہلے آصف زرداری صاحب کو مشورہ دینا چاہیے تھا کہ وہ سیاست سے دستبرداری کا اعلان کریں اور پارٹی کی قیادت جو ہے وہ ان کے سپرد کر دیں تاکہ وہ فیصلہ کر سکے. لیکن وہ لگتا نہیں ہے. یہ بھی یہ صرف جلسے جلوسوں کی حد تک کی معاملات ہے. بعد میں اگر الیکشن سے پہلے کی جو بیانات ہے اور الیکشن کے بعد جب سیٹوں کی تقسیم ہو جائے گی، کون جیتے گا، کس کو کتنی اکثریت ملے گی، اس کے بعد یہی سیاسی جماعتیں جو ہیں اور یہی رہنما ہمیں جو ہے وہ ایک ہی اس پہ ملیں گے، بات چیت کرتے ہوئے دکھائی دیں گے. تو بیسیکلی تو اگر جو اب تک کے حالات ہے اس میں ایک بڑا جو سیاسی پلیئر ہے وہ فیلڈ سے چونکہ آؤٹ ہے، باقی جو پلیئرز ہیں وہی آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بیانیہ بنا رہے ہیں. تو بلاول جو ہے وہ اپنی اس کارکردگی کو جو 16 مہینے کی اتحادی حکومت کی کارکردگی تھے اس کے بجائے انہوں نے ایک بزرگ سیاستدانوں کے خلاف اپنا بیانیہ بنایا ہے. یقینی طور پر وہ ینگسٹرز کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں. اس دفعہ ایک بہت بڑی تعداد میں ووٹر جو ہے وہ اس میں عادل صاحب اگر آپ کی باتوں کو تھوڑا سا کنیکٹ کر کے چلیں، جو آپ اسلام آباد میں اس وقت فضا ہے، ماحول ہے، یا آپ کہہ لیجئے کہ ایسی افواہیں ہوتی ہیں، اندازے لگا رہے ہوتے ہیں لوگ، -3 والی بات ہے. تو اگر -3 والی بات کو ایک وقت کے لیے ہم ازیوم کرتے ہیں کہ درست ہے اور اس پر اگر کوئی کام ہو رہا ہے لیٹ سے، تو پھر بلاول بھٹو زرداری کی لائن لینتھ اس معاملے میں بالکل ٹھیک جا رہی ہے. اور بلاول بھٹو زرداری آپ کو لگتا ہے کہ وہ صحیح اسپیل کروا رہے ہیں جو ریکوائرڈ ہے، اور وہ جو آپ کہہ لیجئے کہ موجودہ حالات ہیں اس کے حساب سے چل رہے ہیں اگر یہ -3 سیریس ہے؟ دیکھیں اگر تو ابھی تک تو جو ہے نا، ابھی ہم جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ کا پروسیس شروع ہوگا، جب اس کی ہیئرنگ سے ہی اندازہ ہو جائے گا کہ وہ پروسیس کتنی دیر میں کمپلیٹ ہوگا. آیا وہ الیکشن سے پہلے نمٹ جائے گا معاملہ یا الیکشن کے بعد جو ہے وہ اس کے اوپر معاملات ہوں گے. چونکہ جب تک وہ معاملہ نہیں نپٹے گا نواز شریف کے لیے جو ہے وہ اہلیت انتخابات کے لیے وہ مشکل ہو جائے گی. تو یہ آنے والا جو ہفتہ ہے اس میں آنے والا ہفتہ یقینی طور پر امپورٹنٹ ہے، اور یہ بڑی امپورٹنٹ بات آپ بتا گئے ہیں -3 والی، اور یہ اگلے ہفتے میں اس کا تعین ہو جائے گا. بہت شکریہ. محمد عادل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈائریکٹر نارتھ ہیں، اور اس وقت جو صورتحال ہے اس میں اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ جو توقف ہے مسلم لیگ نون کی الیکشن کیمپین میں، عادل صاحب کی خبر یہ ہے یا اندازہ یہ ہے کہ 1 دسمبر کے بعد جب انتخابی شیڈیول کی اناؤنسمنٹ ہوگی تب پھر وہ الیکشن کیمپین بھی شروع ہو جائے گی. بالکل ایسے ہی ہے. اور اس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو خاص سے ایکٹیو ہیں، لیکن اب ہم بات کر لیتے ہیں تحریک انصاف کی. لاہور ڈویژن سے تحریک انصاف کا صفایا ہونے لگا ہے کیونکہ مزاحمتی سیاست سے مایوس پی ٹی آئی امیدواروں کا پارٹی چھوڑنے کا سلسلہ جاری ہے. لاہور سے پی پی 148 سے عبد الکریم خان اور پی پی 150 سے خالد گھرکی نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ہے. شیخو پورہ سے پی ٹی آئی کے نائب صدر ملک اقبال نے بھی پارٹی سے راہیں جدا کر لی ہیں. ننکانہ میں این اے 111 اور پی پی 132 کے مضبوط امیدوار طارق محمود نے بھی پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے. قصور میں این اے 131 کے امیدوار ندیم ہارون نے بھی پی ٹی آئی سے اپنی راہیں جدا کر لی ہیں، اور ناراض پی ٹی آئی رہنماؤں کا یہی کہنا ہے کہ ملک میں مثبت سیاست کی روش قائم رکھنا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی میں رہ کر
मुस्बत सियासत नहीं की जा सकती। खैर चलें, इनको ये अंदाज़ा हो रहा है कि अब मुस्बत सियासत जो है वो कहीं और होगी, तो ये अच्छा इनका हक़ है। जमहूरियत का हुस्न ही ये है कि लोग इधर उधर होते रहें। कौमी असम्बली की तहलील का जो मामला है और फिर इस मामले को ले जाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तय किया गया कि इलेक्शन होने कब चाहिए, 90 दिन की हुदूद क़यूद क्या है। सदर और इलेक्शन कमीशन भी आमने सामने थे। आज जस्टिस अतहर मिनल्ला ने इस सिलसिले में अपना इजाफी नोट जो है वो जारी किया है और उसमें उनका कहना है कि इलेक्शन 7 नवंबर तक होना आईनी तकाजा है। आम इंतखाबात से मुतालिक केस में जस्टिस अतहर मिनल्ला की जानिब से ये इजाफी नोट जारी किया गया है क्योंकि ये केस निपटा दिया गया है। इलेक्शन की तारीख आने के बाद जब सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन का इत्तफाक हुआ तो ये केस ख़त्म हो गया। अलबत्ता जस्टिस अतहर मिनल्ला जो हैं वो उस सारे मामले पर अपना इजाफी नोट लिखते हैं और कहते हैं कि इंतखाबात की तारीख देना आर्टिकल 48(5) के तहत सदर मुमलिकत का ही इख्तियार है। ये यकीनी बनाना सदर की जिम्मेदारी थी कि पाकिस्तान के अवाम अपने वोट के हक़ से 90 दिन से ज़्यादा महरूम न रहें। इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत ने 8 फरवरी की तारीख देकर ख़ुद को आइनी खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब ठहराया। इंतखाबात में 90 दिन से ऊपर एक भी दिन की ताख़ीर संगीन आइनी खिलाफ वर्जी है। आइनी खिलाफ वर्जी अब हो चुकी और उसको मज़ीद होने से रोका भी नहीं जा सकता। इंतखाबात की तारीख देने में सदर मुमलिकत ना ही इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी निभाई। तो जो 7 नवंबर तक की एक डेडलाइन थी असम्बलियों की तहलील होने के बाद, 9 अगस्त से 7 नवंबर तक का एक पीरियड था, इस बीच इंतखाबात ने होना था, लेकिन नई मरदमशुमारी उसके नताइज पर होने वाली हल्काबंदी और हदबंदियों ने इस मामले को 8 फरवरी तक पहुंचा दिया है और ये जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब की राय में खिलाफ आईन। बिल्कुल ऐसे ही है। और साथ ही साथ आम इंतखाबात को लेकर साफ और शफाफ इलेक्शन कराने का मिशन लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत एक अहम बैठक भी हुई है। आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियों से मुताल्लिक इस बैठक में तबादला ख्याल हुआ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से चीफ सेक्रेटरी पंजाब की भी मुलाकात हुई। इलेक्शन कमिश्नर की फुल प्रूफ इंतजामात यकीनी बनाने की हिदायत भी सामने आई है। तो अब 8 फरवरी जो कि इंतखाबात के लिए दिन मुकर्रर किया गया है, अब इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाया जा रहा है। तमाम दर जो इकदाम हैं वो भी किए जा रहे हैं। यकीनी तौर पर बड़ा ज़रूरी है सिक्योरिटी का होना और उसके साथ साथ उस दिन का साफ और शफाफ होना भी। पीटीआई के लिए इलेक्शन से कबल एक नई टेंशन है और वो इस तरह से कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर जो फैसला सितंबर में महफूज हुआ था वो आज सुनाया गया है और अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए गए तो फिर बल्ले का जो इंतखाबी निशान है वो वापस ले लिया जाएगा। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार पाए। पीटीआई को 20 रोज़ में इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का हुक्म दे दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने इस सिलसिले में अपना महफूज फैसला सुना दिया है। पीटीआई साफ शफाफ इंतखाबात करवाने में नाकाम हुई। इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा गया पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतालिक 13 सितंबर को यह फैसला महफूज किया गया था जो कि आज सुनाया गया और अब मज़ीद 20 दिन का वक्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और इस सिलसिले में इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा के इलेक्शन कमीशन को आगाह करना होगा, वरना तहरीक इंसाफ के पास बल्ला नहीं रहेगा। बिल्कुल उनके फैसले से वो अफसुर्दा हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने इसे चैलेंज करने का भी ऐलान कर दिया है। वकील बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से बात की है और कहा है कि इलेक्शन कमीशन ने इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए। ये नहीं कहा गया कि पार्टी इलेक्शन आइन के मुताबिक नहीं हुए। कमीशन ने कहा था कि डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं हैं, किसी खास मकसद के लिए फैसले में ताखीर की गई है। उनकी गुफ्तगू सुनिए। इस फैसले से इसको इतना डिले किया गया आज के दिन तक, इसके पीछे कोई खास मकसद है, लेकिन एक बात की ज़रूर हमें तसल्ली है कि इलेक्शन कमीशन ने आज जो ऑर्डर किया है उसके मुताबिक बल्ला हमारा निशान था, बल्ला हमारा निशान है और इंशाल्लाह बल्ले का निशान बैलेट पेपर पे रहेगा। तर्जुमान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान की राय आपके सामने है। अलबत्ता ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को मंगल को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया है। चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल अब 29 अगस्त से पहले की पोजीशन से आगे बढ़ेगा। आज केस की समाअत शुरू हुई तो जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने पूछा कि हाईकोर्ट के फैसले की कॉपी किधर है, जिस पर अदालती अमले ने हाईकोर्ट की जो कॉपी थी फैसले की वो अदालत को फराहम कर दी और अब अगली समाअत पर चेयरमैन पीटीआई को और उनके वज़ीर ख़ारिजा को, यानी जो उनके नायब हैं पार्टी में, उन्हें अदालत पेश करने का कहा गया है। बिल्कुल ऐसी है। एक और केस की बात करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग केस, जिसमें मोनिस इलाही की मुंजमद जायदाद और बैंक अकाउंट्स की तफसीलात सामने आ गई हैं। मोनिस इलाही के लाहौर में 8 मुख्तलिफ बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं। दस्तावेज़ के मुताबिक बैंक अकाउंट्स में 48 करोड़ 76 लाख से ज़ायद रकम आई है। मोनिस इलाही ने सारी रकम
ان بینکس اکاؤنٹ سے نکلوا لی ہے اور مونس الہی کے مختلف بینک اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کے لیے استعمال ہوئے ہیں۔ مونس الہی کی قصور میں 5، راولپنڈی میں 1 پراپرٹی کو بھی منجمد کر دیا گیا ہے، جبکہ دستاویز کے مطابق مونس الہی نے پراپرٹیز منی لانڈرنگ سے بنائی ہیں۔ عدالت کے حکم پر مونس الہی کے بینک اکاؤنٹس اور پراپرٹیز کو منجمد کر دیا گیا ہے، جبکہ ریڈ وارنٹ کے ذریعے ان کی گرفتاری کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ مونس الہی کو پاکستان واپس لانے کے لیے نگران وفاقی حکومت نے انٹرپول سے رابطہ کر لیا ہے۔ حکومتی ذرائع کے مطابق FIA کے انٹرپول حکام سے رابطے کے دوران مونس الہی کے خلاف تمام مقدمات کی تفصیل انٹرپول حکام سے شیئر کی گئی ہیں اور گرفتاری کے لیے ریڈ وارنٹ جاری کروانے کا عمل بھی شروع ہو چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق FIA اور نگران وفاقی حکومت نے مونس الہی سے متعلق تمام ڈیٹا مانگا تھا، جو نگران پنجاب حکومت نے وفاقی حکومت اور FIA کے حوالے کر دیا ہے، اور اب انٹرپول کے ذریعے مونس الہی کو وطن واپس لانے کی کوششیں شروع ہوں گی۔ اور اب دن بھر کی اہم 20 خبریں ہم شامل کریں گے، لیکن اس سے پہلے غلام مرتضیٰ اس ایشو پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں۔ غلام مرتضیٰ، بتائیے گا کہ مونس الہی کے گرد اب گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے۔ ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو پراپرٹیز ہیں، ان کے بینک اکاؤنٹس، انہیں فریز کیا جا رہا ہے، دوسری جانب انٹرپول سے رابطہ کیا جا رہا ہے ان کی گرفتاری کے لیے۔ اب تک کیا اس میں پیش رفت سامنے آئی ہے اور کیا تیاریاں ہو رہی ہیں اس سلسلے میں؟ جی، مونس الہی کے حوالے سے انٹرپول سے رابطہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ FIA کی جانب سے کچھ ڈیٹا شیئر کیا گیا ہے، جس میں ان کی منی لانڈرنگ اور ان کے جو جائیدادیں ہیں اور اس حوالے سے ان کے بینک اکاؤنٹس میں پڑی ہوئی رقومات کے حوالے سے ان کو یہ تسلی کروائی گئی ہے کہ یہ جو بھی جائیدادیں بنائی گئی ہیں اور جو پیسے باہر منتقل کیے گئے ہیں حوالہ ہنڈی کے ذریعے سے، اس کے ریفرنس بھی اس میں شامل ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کو اس مونس الہی کی جو مطلوب ہے پاکستان کے اداروں کو، اور اسے واپس گرفتار کر کے انٹرپول کو لکھا گیا ہے کہ وہ پاکستان کے حوالے کریں۔ اس بابت جو ڈیٹا تھا وہ پنجاب گورنمنٹ نے بھی کافی سارا شیئر کیا ہے۔ گزشتہ دنوں میں ان کی کافی پراپرٹیز جو تھیں وہ سامنے آئی تھیں، اس حوالے سے ان پراپرٹیز کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ نگران وفاقی حکومت یہ فیصلہ کر رہی ہے کہ وہ جہاں پہ بھی موجود ہیں باہر، وہاں سے ان کو گرفتار کر کے پاکستان لایا جائے۔ یہ ڈیٹا بھی شیئر کیا گیا ہے کہ کس کنٹری میں، کس جگہ پہ، کس شہر میں وہ موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی گرفتاری جو ہے وہ اس حوالے سے بھی وفاقی ادارے جو ہیں وہ ضروری قرار دے رہے ہیں، کیونکہ بہت سارے ایسے کیسز ہیں۔ یہ بھی بتائے گا کہ جب انٹرپول سے رابطہ کیا جاتا ہے کسی مطلوب شخص کے لیے اور اس کی گرفتاری یقینی بنانا ہوتی ہے، تو کون کون سے ڈاکیومنٹس ہیں جنہیں شیئر کیا جاتا ہے اور کیا پروسیجر ہوتا ہے اس کا، اور کتنا ٹائم درکار ہوتا ہے اس کے لیے؟ جی، سب سے پہلے تو یہی ہوتا ہے کہ وفاقی حکومت اس بات کا جائزہ لیتی ہے کہ کون سا ملزم ہے جس کی گرفتاری کے لیے ہمیں انٹرپول سے رابطہ کرنا ہے، اور اس دوران میں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ کیا کسی گورنمنٹ سے اگر تو براہ راست اس طرح کی جو فوجداری مقدمات ہیں، فراڈولنٹ میٹرز ہیں اور منی لانڈرنگ ہے اور بہت سارے جو FATF کے جو زمرے میں آتے ہیں، ان کیسز میں تو انٹرپول جو ہے وہ ایک مستند ادارہ ہے۔ اس حوالے سے وہ انٹرنیشنل پولیس کو بتایا جاتا ہے تو وہ گرفتار کر کے، اور اس طرح کی مثالیں بھی ماضی میں موجود ہیں کہ انٹرپول کے ذریعے سے پاکستان میں ملزم لائے گئے ہیں۔ پھر ان کا یہ ہے کہ جب پروسیس کیا جاتا ہے یہاں پہ تو وزارت داخلہ آرڈر کرتی ہے FIA کو، FIA جو ہے وہ آگے پروسیڈ کرتا ہے، تو یہاں پہ لا کے ان ملزمان کی پراپر جو ہے وہ اسی طرح سے جس طرح دیگر ملزمان کو قانون کے حوالے کیا جاتا ہے، پھر ان کے معاملات جو ہیں انویسٹیگیٹ بھی ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے فیصلے بھی عدالتوں کے ذریعے سے ہوتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ غلام مرتضیٰ، آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ مونس الہی کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے، انٹرپول سے رابطہ بھی کر لیا گیا ہے اور FIA نے انٹرپول حکام سے رابطہ کیا ہے، تمام تر ڈاکیومنٹس فراہم کر دیے گئے ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے یہ تمام تر جو عمل ہے اسے کیا جا رہا ہے۔ اور یہ غلام مرتضیٰ ہمیں بتا رہے تھے کہ جیسے ہی انٹرپول سے رابطہ ہوتا ہے اور جو بھی قواعد و ضوابط ہوتے ہیں وہ پورے ہوتے ہیں تو پھر ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی اور انہیں ملک میں لے کے آیا جائے گا۔ خیر، چلیں دیکھتے ہیں کب ہوتی ہے واپسی۔ اب سے پہلے تک ہماری کچھ کوششیں انٹرپول کے ذریعے لوگوں کو واپس لانے کی ناکام ہی رہی ہیں۔ ذرا لاہور ڈیفنس ٹریفک حادثے کی بات کر لیتے ہیں، جہاں کار کی ٹکر سے 6 افراد کو جاں بحق کرنے کے کیس میں ایک اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ملزم کا مزید 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا۔ ملزم کی تفصیلی تفتیشی رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔
पुलिस ने मुलजिम के टेस्ट मुकम्मल करवाने के लिए मज़ीद 30 दिन का जिस्मानी रिमांड मांगा था। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत के एडमिन जज अबहर गुल ने समाअत की। मुलजिम अफनान शफकत को जिस्मानी रिमांड ख़त्म होने पर अदालत में पेश किया गया था। अदालत ने 1 माह का रिमांड तो खैर नहीं दिया, अलबत्ता 5 रोज़ का रिमांड जो है वो मज़ीद दे दिया गया है पुलिस पार्टी को, ताकि वो मामलात को देख सके, तफ्तीश कर सके। मुझे धमकियां दी जा रही हैं, दबाव डाला जा रहा है। डिफेंस कार हादसे में 6 अफराद की मौत के मुकदमे के जो मुद्दई हैं रफाकत, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है और कहा है कि कहा जाता है अभी तो केस लड़ रहे हैं, बाद में पछताओगे। मेरी फैमिली मेंबर्स को, मेरे ख़ानदानों के लोगों को डालकर मेरे ऊपर प्रेशर बढ़ाया जा रहा है और मुझे धमकाया जा रहा है कि आपका एक बेटा पीछे बचा है, 3 बेटियां हैं, तो आप नहायत ही अहमकाना काम कर रहे हैं। ये लोग बड़े बासर हैं, बहुत पैसे वाले हैं और आपको बाद में इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। खैर, रफ़ाकत की गुफ्तगू आपके सामने, ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि जो बासर मुलजमान हैं वो डराते धमकाते हों। शाहज़ेब कत्ल केस में भी ऐसा हुआ और दीगर कई ऐसे वाक़यात आपको याद करवाए जा सकते हैं जहां ऐसा हुआ। ये हमारी प्रोसिक्यूशन और दीगर जो मामलात हैं उस पर सवाल उठाते हैं, और क्योंकि अगर मुलजमान बासर हैं तो जो गरीब मुद्दई है वो कहाँ जाए, वो किसके पास जाके पनाह ले। खुदा करे कि हम ऐसे बासर लोगों से बचें, उनकी पनाह से महफूज रहें। खैर, आगे बढ़ते हैं। स्मॉग के मामलात हैं, उनको भी ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। स्मॉग से बचाव के लिए हंगामी इक़दाम पंजाब हुकूमत ने जुमे और हफ्ते को सॉफ्ट लॉकडाउन लगाने का एक बार फिर ऐलान किया। लाहौर की फ़ज़ा इंसानी सेहत और जानवरों के लिए भी ख़तरनाक करार दे दी गई है। 10 अज़ला में तालीमी इदारे बंद रहेंगे। लाहौर आज भी फ़ज़ाई आलूदगी में सर फहरिस्त था। लाहौर का जो मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 505 रिकॉर्ड किया गया और ये इंतहाई ख़तरनाक है। और इस इंतहाई ख़तरनाक एयर क्वालिटी इंडेक्स में आज के दिन सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है। कल भी कमोबेश चलता रहेगा और हफ्ते के दिन भी 3 बजे तक मार्केट्स बाद में खुल जाएंगी। तो ये एक जो सॉफ्ट लॉकडाउन और स्मार्ट लॉकडाउन है, ये समझ नहीं आता कि 3 दिन में होने से ये पूरे हफ्ते की स्मॉग को कैसे कंट्रोल करता है। कोशिश की जा रही है। निगरान वज़ीर आला इस सिलसिले में खासे एक्टिव हैं और 10,000 तलबा को उन्होंने सब्सिडी पर इलेक्ट्रिक बाइक देने का भी ऐलान किया है। मोहसिन नकवी ये कहते हैं कि स्मॉग से बचाव के लिए शहरी मास्क ज़रूर पहने और जुमे और हफ्ते को मार्केट्स 3 बजे खोली जा सकेंगी। इतवार को तमाम कारोबार बंद रहेंगे। मॉल रोड के हवाले से उन्होंने कहा है कि इतवार के रोज़ सिर्फ साइकिलों के लिए खुलेगी मॉल रोड। फिर हमारा ये था कि उसको हम ख़त्म तो नहीं कर सकते, लेकिन कितनी कमी कर सकते, उसके से हमने ये डिसाइड किया है कि फ्राइडे और सैटरडे को स्कूल्स ऑफ होंगे और ये स्कूल ऑफ होंगे और ये जितनी ये हम तरह का कारोबार बंद हो। रेस्टोरेंट्स भी इस तरह 3 बजे फ्राइडे सैटरडे को खुलेंगे। ऑफिसेज फ्राइडे को खुले रहेंगे, लेकिन सैटरडे को 3 बजे के बाद वो खोल सकते हैं, सुबह में वो ना खोलें, क्योंकि आप लोगों ने नोट किया होगा कि AQI लेवल जो है वो सुबह में ज़्यादा होता है, दोपहर में वो कम हो जाता है। तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि उसको तोड़ लें। संडे के दिन मार रोड सुबह से लेकर शाम 5 बजे तक साइकिलिंग के लिए होगी। सिर्फ आप मेन मार रोड उससे गुजर सकेंगे साइडों से जो उसको क्रॉस कर रही हैं, लेकिन मेन मार रोड सुबह से लेकर शाम 5 बजे तक सिर्फ साइकिल वालों के लिए खुली होगी। तो आप लोग वहाँ पे साइकिलिंग भी कर सकते हैं और साइकिल पे आके अपना अगर किसी ने कहीं जाना है तो वो जा सकते हैं। तो उबैद, जुमे हफ्ते इतवार के लिए स्केड्यूल आ गया। 3 बजे के बाद सारा कुछ रूटीन में होगा और उससे पहले जो है वो एक स्मार्ट सॉफ्ट लॉकडाउन होगा। स्कूल बंद होंगे और रेस्टोरेंट्स बंद होंगे, जिम बंद होंगे और इतवार को तमाम ही जो कारोबार हैं वो वैसे भी बंद ही होते हैं। खैर, इसमें स्मार्ट और सॉफ्ट क्या है। खैर, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है वो तेज़ी से ऊपर जा रही है और मुसलसल जो तेज़ी का रुझान है वो बरकरार है। मार्केट में 701 पॉइंट्स के इजाफे से 58,899 पॉइंट्स पर आज के रोज़ बंद हुई है। दिन भर मजमूई तौर पर 390 कंपनीज़ के शेयर्स में कारोबार हुआ। 225 कंपनीज़ के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, जबकि 139 के शेयर्स में कमी हुई। दूसरी तरफ इंटरबैंक में डॉलर 14 पैसे महंगा हुआ, 285 रुपये 13 पैसे से कम होकर 285 रुपये 27 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 50 पैसे सस्ता होकर 286 पर बंद हुआ। तो ये सूरत हाल है। स्टॉक मार्केट तेज़ी से ऊपर जा रही है और 58,000 पर इस वक्त ट्रेड कर रही है, जो कि एक खुशाइन बात है। और दूसरी तरफ इंटरबैंक और ओपन मार्केट में भी डॉलर हल्का हल्का जो है वो नीचे की तरफ आता हुआ नज़र आ रहा है।
वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। 15,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी इस जंग में शहीद हो चुके हैं। शोहदा में 5,500 बच्चे और 3,500 ख़वातीन शामिल हैं। 33,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी बमबारी से ज़ख्मी हो चुके हैं। 17,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी बेघर हो चुके हैं। इसराइली फ़ौज ने बिला तफरीक निहत्ते फ़लस्तीनियों पर पैदर पे हमले किए हैं। सिविलियन रिहायशी इलाकों, पनाह गुज़ीन कैंप्स को भी निशाना बनाया गया है। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और इबादत गाहों को भी नहीं बख्शा गया। और इसके साथ साथ बहुत बड़ी तादाद एक ऐसी भी है जो कि मलबे तले दबे हैं और लापता अफराद भी मौजूद हैं गज़ा में। यकीनी तौर पर एक अलमिया है और लोग जो हैं गज़ा के शहरी जो हैं वो दुनिया की तरफ देख रहे हैं, तबाही के मनाजिर देखते हैं, दुनिया की तरफ देखते हैं, लेकिन उनके ज़ख्मों पर मरहम रखने वाला है कोई नहीं। मजमूई तौर पर जो शहादतें हैं, जो रिपोर्ट हुई हैं अमवात, उनकी तादाद 15,000 के करीब है और जिसमें 5,000 से ज़ायद बच्चे हैं। इसराइल की जो जंग है उसमें 8 लाख बच्चे भी बेघर हुए हैं, यानी ये मासूम बच्चे जिनके पास ना दूध है ना उनकी जो बुनियादी बेसिक ज़रूरियात होती हैं, कई तो माँ बाप से ही महरूम हो गए, जो उनका ज़िंदगी भर का एक आप कह लीजिए छत थी, उनका महफूज ठिकाना था, वो उससे भी चले गए। बाकी किस चीज़ का शिकवा करना। बिल्कुल ऐसे 8 लाख बच्चे पनाह गुज़ीनों में मुश्किल ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए हैं। और ये बेघर बच्चे जो हैं सबसे ज़्यादा अगर उम्रों की बात करें तो 5 साल से कम उम्र बच्चे इसमें शामिल हैं। 3,40,000 बच्चे सबसे ज़्यादा ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए इत्फ़ाल ने एक रिपोर्ट भी जारी कर दी है और जिसमें ये बताया जा रहा है कि 3,40,000 बच्चे सबसे ज़्यादा इस वक्त ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। और इसके साथ साथ बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि अपने वालिदैन खो चुके हैं और ऐसी दिल खराश वीडियो सामने आ रही हैं। उबैद, एक वीडियो सामने आई जिसमें एक बच्चा जो कि ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में अकेला अस्पताल के फर्श पे लेटा था और मैं सोच रही थी कि जब वो बच्चा पैदा हुआ होगा, पता नहीं कितने लाडो प्यार से माँ बाप ने उसे पाला होगा और अब जो आखिरी वक्त है कोई नहीं छोड़ा, कोई नहीं छोड़ा। बिल्कुल ऐसा ही। खैर, अस्पताल, स्कूल सभी तबाह कर दिए गए हैं। गज़ा शहर में मजमूई तौर पर 279 तालीमी मराकज़ को नुकसान पहुँचा है। 6 लाख से ज़ायद तलबा तालीम से महरूम हो गए हैं। 13 से ज़ायद अस्पताल तबाह हो चुके हैं। 53 एम्बुलेंस जो हैं उनको भी नुकसान पहुँचा और ये 13 से ज़ायद अस्पताल और 280 आप कह लीजिए जो स्कूल्स हैं, ये बताते हैं कि इसराइल का जंगी जुनून किस हद तक है। उसने यहाँ के इंसानों की नस्ल कुशी का मंसूबा बना रखा है, तो फिर उसने स्कूल्स क्यों छोड़ने हैं, ये बच्चे क्यों पढ़ेंगे? उसका मंसूबा तो यह है बचेंगे ही नहीं, और ये बचेंगे नहीं तो फिर स्कूल नहीं जाएंगे। ये तो वो है ना जो फील्ड पर थे, रिपोर्ट कर रहे थे, कई तो वो हैं जो न्यूयॉर्क में थे या वाशिंगटन में थे और उन्होंने अगर गलती से फ़लस्तीनियों से मुतालिक बात की तो उनको नौकरियों से जाना पड़ा। तो खैर, या आप उधर आएंगे तो मारे जाएंगे या अगर कहीं और बैठकर अपनी राय का इजहार करेंगे तो नौकरी से जाएंगे। गज़ा इसराइल जंग के जो खौफनाक मुआशी असरात हैं वो भी परेशान कुन हैं। तकरीबन 3,90,000 मुलाजमतें ख़त्म हो गई हैं। गज़ा के मुआशी हालात पहले भी ख़राब ही थे, लेकिन अब गज़ा में गुर्बत की शरह 61% तक पहुँच गई है। गुर्बत में 20 से 45% तक का मज़ीद इजाफ़ा भी एक्सपेक्टेड है। ये होता है जंग का नतीजा, ये होते हैं जंग के असरात समरात जो गज़ा के शहरी भुगतेंगे और पता नहीं कब तक भुगतेंगे। फ़लस्तीन में इसराइल की आबादकारी गैर कानूनी करार पाई है और ये आज से नहीं, ये जब से शुरू हुआ सिलसिला तब से पाकिस्तान का बड़ा दो टोक वाज़ेह मौक़िफ़ है। पाकिस्तान इसे बार बार मुसलसल दोहराता है। पाकिस्तान ने इसराइल से फ़लस्तीनी ज़मीन के मुस्तक़बिल के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना है कि गज़ा में जंग बंदी के मुंतज़िर हैं। जंग बंदी से गज़ा के मुतासरीन तक इमदाद पहुँचने में मदद मिलेगी। जी हाँ, फ़लस्तीन में इसराइल की आबादकारी गैर कानूनी करार दी गई है। पाकिस्तान में तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया है, जबकि गज़ा में इंसानी अलमिया जन्म लेता हुआ क्या नज़र आ रहा है, जन्म ले चुका है। मगरबी ममालिक ने मुनाफिकाना किरदार अदा किया है। शुरू में अमरीका और मगरबी ममालिक इसराइल के साथ खड़े हो गए थे, बयानात दिए गए, इमदाद दी गई। जब आलमी दबाव आया तो उन्हीं ममालिक ने मुनाफिकत की इंतहा कर दी और गज़ा पर हमलों की मजम्मत शुरू की और जंग बंदी का भी मुतालबा किया। लेकिन इसराइल 47 रोज़ गुजर जाने के बावजूद भी बाज नहीं आया है। अमरीका और मगरबी ममालिक इसराइल को असलहे की फराहमी भी जारी रखे हुए हैं और अक़वाम मुत्तहिदा चीख रहा है कि इसराइल जंगी जराइम का मुर्तकिब हुआ है, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए, फौरी जंग बंदी होनी चाहिए। लेकिन जब भी कोई ऐसी करारदाद सिक्योरिटी काउंसिल में आई है तो अमरीका, फ्रांस और बरतानिया मुनाफिकत करते हुए इसे वीटो कर देते हैं। तो ये है मुनाफिकत जो कि हमें साफ नज़र आ रही है कि एक जानिब मदद हो रही है, एक जानिब बयानात दिए जा रहे हैं कि सीज़ फायर होना चाहिए और दूसरी तरफ खैर मामलात को किसी और तरीके से डील किया जा रहा है। हम एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं।
ویلکم بیک ٹو نیوز روم. اور نیوز روم میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس وقت جو سیاسی گہما گہمی ہے جس میں پاکستان مسلم لیگ نون یہ بتا رہی ہے کہ وہ جھوٹ بول کر اقتدار نہیں لینا چاہتی ہے. قائد نواز شریف اس وقت موجود ہیں مری میں جہاں سے وہ اسلام آباد میں اپنے کیسز کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں. وہیں انہوں نے آج جو پارٹی کی ایک تنظیمی کانفرنس تھی اس سے خطاب کیا. مریم نواز صاحبہ نے بھی گفتگو کی. تو دونوں کی جانب سے نام لیے بغیر عمران خان پر تنقید کی گئی, ہم نے بھی نام نہیں لینا, چیئرمین پی ٹی آئی پر تنقید کی گئی, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ کہا گیا کہ 2017 میں تلواروں اور کلہاڑیوں سے وار کر کے ہم نے ملک کو نقصان پہنچایا. اب ہم کی کیا تعریف ہے یہ خود میاں محمد نواز شریف آئندہ آنے والے دنوں میں بتا سکتے ہیں. دوسری طرف تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کے لیے یہ کہ ان کا جسمانی ریمانڈ میں اضافہ ہو رہا ہے, ان کی پارٹی کے لیے مشکل ہو گیا, بلے کا نشان. جی ہاں, نہیں مشکل ہو رہی ہے کیونکہ الیکشن کمیشن نے 20 روز میں انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کا حکم دیا ہے, اور اب یہ الیکشن کیسے ہوں گے اور اگر نہیں ہو پاتے تو کیا اثرات ہو سکتے ہیں, بلے کا نشان رہ پاتا ہے اس کے پاس یا نہیں, تو یہ سب ڈسکس کریں گے. دوسری جانب غزہ میں 4 روزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کا سلسلہ کل سے شروع ہونے جا رہا ہے. معاہدے سے متعلق تفصیلات آپ کو بتائیں گے اور اس معاہدے کے تحت کتنے یرغمالی ہیں جنہیں دونوں طرف سے رہا کیا جائے گا اور کیا فیصلے ہوئے ہیں اس پہ بھی بات کریں گے. اسموک کی بھی ہم بات کر لیں گے کیونکہ اسموک جو ہے وہ اس میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے, اور اگر لاہور کی اسپیسیفک ہم بات کریں 500+ پہ بالکل ایسے ہی ہے. یہاں پہ حالات بہت کشیدہ ہیں اور اسی لیے اسمارٹ لاک ڈاؤن لگانے کا اعلان کیا ہے. سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے جمعے اور ہفتے کو بند رہیں گے. پنجاب حکومت نے چھٹی کا نوٹیفیکیشن جناب جاری کر دیا ہے. اس سے پہلے تک خبر ہم دے رہے تھے کہ فیصلہ ہو چکا ہے اور اب باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے. جمعے کو چھٹی ہوگی, ہفتے کو تو تقریباً ہوتی ہے تمام اداروں میں چھٹی, لیکن اب جمعے کو بھی سرکاری جو ادارے ہیں وہ بند رہیں گے. پنجاب حکومت نے چھٹی کا باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. اسموک کے باعث یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے اور اسی کے پیش نظر اب جمعے کو بھی سکولز بند رہیں گے. جمعے کو بھی بند رہیں گے, ہفتے کو مارکیٹس 3 بجے کے بعد کھلیں گی. تو اٹس اے ویری اسمارٹ لاک ڈاؤن, اور اس کو ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا اسمارٹ لاک ڈاؤن اسموک کو کیسے کم کرتا ہے. لیکن اس سے پہلے اور بڑی ضروری چیزیں سمجھنے والی, اور وہ یہ کہ مسلم لیگ نون اپنی انتخابی مہم کا آغاز کیوں نہیں کر رہی ہے, کیا معاملات ہیں جو مسلم لیگ نون کو روکے ہوئے ہیں. پتہ یہ چل رہا ہے نواز شریف کی توجہ اس وقت زیر سماعت اپیلوں پر مرکوز ہے. 4 ہفتوں سے وہ مری میں ہے اور وہاں سے پھر اسلام آباد آتے ہیں, عدالت میں پیش ہوتے ہیں. اپیلوں پر فیصلے کے بعد کہا جا رہا ہے کہ انتخابی مہم شروع کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. البتہ پارٹی کی جو منشور کمیٹی ہے اس نے بھی تاحال اپنا کام مکمل نہیں کیا ہے, اور ٹکٹس کی تقسیم کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جلد پارلیمانی بورڈ تشکیل دے دیا جائے گا. البتہ ورکنگ شروع کر دی گئی تھی کچھ پہلے ہی, اور یہ ایک سروے بھی کروا لیا گیا تھا ود ان دی پارٹی کہ کیا ہو سکتا ہے, کون کون کہاں تگڑا ہے, کس کو امیدوار بنانا ہے. لیگی قیادت کو ٹکٹس کی تقسیم پر اندرونی اختلافات کا البتہ خدشہ ہے. ٹکٹس کا حتمی فیصلہ نواز شریف خود کریں گے, لیکن جو ٹکٹس کی تقسیم ہے اس کو لے کر کچھ خدشات موجود ہیں, کیونکہ اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے وہ مسلسل دن بدن فیورٹ ترین ہوتی جا رہی ہے لوگوں کی, اور لوگ جو ہیں وہ مسلسل مسلم لیگ نون کی طرف بھاگے چلے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہر امیدوار چاہے گا کہ ٹکٹ اس کے پاس ہو اور وہ بھی قومی اسمبلی میں بھاگا چلا جائے اور پھر وہ کابینہ کی طرف بھاگا چلا جائے. بالکل ایسے عبید, اس سے پہلے جب ہم نے بتایا تھا کہ جو تحریک انصاف کے کارکنان ہیں, جو کھلاڑی ہیں وہ بھی چھوڑے ہیں, تو تب بھی یہی بات آ رہی تھی کہ کیونکہ جو پارٹی مضبوط ہے اسی کی جانب اب رخ کیا جا رہا ہے. اچھا جی جناب, جو قائد مسلم لیگ نون نواز شریف ہیں, آج انہوں نے گفتگو کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ قوم سے جھوٹ بول کر ووٹ نہیں لوں گا. نون لیگ نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا, دن رات محنت کر کے ترقیاتی منصوبے ہم نے لگائے. 2017 کا انہوں نے ذکر کیا کہ ملک پر تلواروں اور کلہاڑیوں سے وار کیا گیا, مجھے اور مریم کو جیل میں ڈال کر اسے الیکشن جتوایا گیا. کہ میں نے یہ الیکشن جیتنا ہے, حکومت میں آنا ہے, وزیر اعظم بننا ہے, صدر بننا ہے, تو میں جھوٹ بول کے تو لوگوں کو دھوکہ دے کے ووٹ مانگوں اور ووٹ لوں, اور پھر میں کچھ نہ کروں بلکہ الٹا اپنی قوم کو بھی خراب کروں. منہ میں رام رام, بغل میں چھری اور منہ میں رام رام. مجھے اور اس کو مریم کو جیل میں رکھنا تھا, الیکشن اس کو جتوانا تھا, اس کے بعد الیکشنوں میں دھاندلی کرنی تھی اور اس کو پاور میں لانا تھا. یہ تھا منصوبہ لبے لباب, یہ تھا مجھے نکالنے کا مقصد. یہ تھا بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کا نکالنے کا سبب یہ تھا. یہ
خیر جس گرفتاری کا ذکر نواز شریف صاحب کر رہے ہیں وہ جب گرفتاری ہو رہی تھی تو شہباز شریف صاحب چیئرنگ کراس بھی کراس نہیں کر سکے تھے، تو پتہ نہیں اس منصوبے میں کون کون شامل تھا۔ خیر سینئر نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون مریم نواز نے بھی گفتگو کی ہے اسی موقع پر۔ وہ کہتی ہیں کہ میاں صاحب کو 4 سال ملک سے دور رکھا گیا، میاں صاحب پاکستان کے اصل لیڈر ہیں، نواز شریف کے دل میں قوم کے لیے درد ہے۔ جب یہ ملک سے دور رہنا پڑا، خوشی سے آپ کو پتہ ہے کہ جو اس مٹی سے جس نے جنم لیا، جس نے اس ملک کو اللہ کے فضل و کرم سے رہنے والے وقت، آنے والے ہر وقت کے لیے ایٹمی طاقت بنا کے محفوظ کر دیا، اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت ان سے لی۔ تو اگر صحیح معنوں میں پاکستان کا کوئی لیڈر جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس مٹی کا بیٹا ہے تو وہ یہ ہیں۔ اب کچھ ایسے سوالات کا ذکر کر لیتے ہیں سیاسی منظرنامے پہ جو موجود ہیں اور جواب طلب ہیں۔ سب سے پہلا سوال یہ کہ کیا واقعی الیکشن سے قبل سلیکشن کی گونج سنائی دے رہی ہے؟ نواز شریف اور ان کے ساتھی بلاول بھٹو کے نشانے پر آخر کیوں ہیں؟ بلاول بھٹو کے بزرگ سیاستدانوں کو ریٹائرمنٹ لینے کے مشورے دیے جا رہے ہیں، سیاسی مخالفین پر تنقید، یہ حقیقی ہو رہا ہے یا بلاول کا الیکشن سٹنٹ ہے؟ دوسری جانب یہ بھی سوال ہے کہ سیاسی میدان اور انتخابی عمل میں خدشات جو پیدا ہونے لگے ہیں، آخر کیوں خدشات پیدا ہو رہے ہیں؟ کبھی لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کیا جا رہا ہے، کبھی لیگی قیادت کو تانے دیے جا رہے ہیں۔ کیا آئندہ حکومت سازی میں پیپلز پارٹی کو کچھ نہ ملنے کا ڈر ہے؟ اور مولانا کی اگر بات کریں تو ملکی سیاست کو بچوں کے حوالے نہ کرنے کا انہوں نے مشورہ بھی دے دیا ہے۔ تو یہ وہ سوال ہیں جو ہر روز ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کے جواب تلاش کریں۔ کچھ کے جواب تھوڑے سے مل بھی رہے ہیں، کچھ واضح ہو رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں جو ابھی بھی جواب طلب ہے۔ مولانا شاید یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے محمود مولوی جو مولانا محمود تھے، ان کے انتقال کے بعد مولانا کو جگہ ملی، اس کے بعد پھر مولانا چاہتے ہیں کہ جب تک وہ ہیں تب تک وہ رہیں، پھر اسد کو جگہ ملے، تو شاید وہ اس لیے کہتے ہیں کہ بچوں کو دور رکھیں، بچے جب تک باپ ہے تب تک بچوں کو نہیں بولنا چاہیے۔ خیر بلاول بھٹو زرداری کی رائے یہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ بزرگوں کو جو ہے وہ گھر بیٹھنا چاہیے، مدرسے میں بیٹھنا چاہیے، دعا کرنی چاہیے۔ وہ کہتے ہیں بزرگوں سے مسئلہ نہیں، ان کا تو میں بہت احترام کرتا ہوں، پرانی سیاست سے مجھے مسئلہ ہے۔ کے پی الیکشن کیمپین میں انہوں نے کس طرح سے بزرگوں کو نشانے پر رکھا تھا، ذرا دیکھیے سنیے۔ ان پرانا سیاست یہ اعتراض نہیں ہے کہ وہ بزرگ ہو چکے ہیں، ان پرانوں سیاستدانوں سے اعتراض یہ ہے کہ وہ وہی پرانا سیاست کر رہے ہیں جس نے میرا ملک کو تباہ کیا ہے، وہ پرانا سیاست جو 70 سال سے ہوتا رہا ہے، اس سیاست سے جنہوں نے جس سے ہر جماعت نے توبہ کر کے کہا کہ یہ سیاست ہم پھر سے نہیں کریں گے۔ تو اس لیے ہمارا مطالبہ ہے، ہمارا بزرگوں سے بڑا احترام کے ساتھ ہم کہتے ہیں کہ آپ یہ پرانا سیاست چھوڑ دیں، سیاست ہی چھوڑ دیں، یا گھر بیٹھے یا اپنا مدرسہ میں بیٹھے ملک کے لیے دعا کرے، جوانوں کے لیے دعا کرے، مستقبل کے لیے دعا کرے۔ ایک جانب بلاول تنقید کرتے ہیں اور دوسری جانب مولانا فضل الرحمان اس تنقید کا جواب دیتے ہیں، اور وہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ بلاول کی گفتگو میں بزرگ اور بچے کی سوچ کا فرق نظر آتا ہے، سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے پیپلز پارٹی کے خلاف انتہا پسندانہ رویہ اختیار نہیں کرنا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن اگر ہمارے کوئی معاملات بن جاتے ہیں تو بہت ٹھیک، نہیں بن جاتے تب بھی ہمیں انتخابی مہم میں کوئی تلخی نہیں پیدا کرنی چاہیے، اور ہماری سیاست بچوں کے حوالے نہیں ہونا چاہیے۔ بزرگ کی اور بچے کی سوچ میں جو فرق ہوتا ہے وہی فرق ہمیں گفتگو میں اور بیانات میں نظر آ رہا ہے۔ خیر یہ معاملات ہیں آج کے، یعنی آج ایک دوسرے پر تنقید ہو رہی ہے، کوئی کسی کو بچہ کہہ رہا ہے، کوئی کسی کو بزرگ کہہ رہا ہے، لیکن آپ کو 22 جون 2022 کو لیے چلتے ہیں قومی اسمبلی کے فلور پر، جب ملک میں 13 سیاسی جماعتوں کی اتحادی حکومت تھی، بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ تھے، اور انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نون لیگ سے زیادہ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم ہیں۔ انہوں نے گواہی بھی دی تھی کہ شہباز شریف اچھا کام کرتے ہیں، اور کہا تھا کہ گزشتہ وزیر اعظم کی جو سیاست ہے وہ جھوٹ پر مبنی تھی، جبکہ اسحاق ڈار سے متعلق انہوں نے کہا تھا یہ ان کو تو میں بچپن سے جانتا ہوں، یہ باقی سب کے لیے وزیر خزانہ ہوں گے، میرے انکل ہیں۔ اس لیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم نہیں ہے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب شاید زیادہ پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہے نہ کہ مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم۔ میں اس کے بارے میں گواہ دینے کے لیے تیار ہوں کہ میں نے اس سے بہتر جو ورک ایتھک ہے
پہلے نہیں دیکھا ہے، اور اسی قسم کی ورک ایتھک کی ضرورت ہے. سردار صاحب سے کا بھی دلی بھی احترام ہے، اور ہمارا انکل ڈار صاحب ہے. یہ ورک ایتھک ضروری ہے، اور ورک ایتھک کہتے ہیں اسی کی ضرورت ہے، اسی سے ملک ترقی کرے گا. اور کل انہوں نے کہا کہ یہ خدمت نہیں کرتے تھے، ذاتی انتقام لیتے تھے. بالکل ایسی ہے، تو خاصا تضاد پایا جا رہا ہے ان کی باتوں میں. خیر، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی فیصل کریم کنڈی کا ذکر کرتے ہیں. بزرگ سیاستدان بلاول بھٹو کی باتوں کا برا مان گئے ہیں. ان کی جانب سے کہا گیا ہے نون لیگ نے ہمیشہ اداروں کو سیاست میں گھسیٹا، ہمارا سیاسی جماعت سے نہیں بلکہ مہنگائی اور غربت سے مقابلہ ہے. ان کی جانب سے کہا گیا ہے اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی، ہم نے پہلے بھی کہا اور آج بھی کہا کہ واحد جماعت ہے کہ جو عوام میں موجود ہے. ہم عوام میں گئے ہوئے ہیں. ہم نے بھی 6 کنونشن کیے، اس سے پہلے تھر میں جلسہ کیا. اور باقی جماعتیں اس وقت جو ہے وہ بیساکھیوں کی تلاش میں ہیں. کبھی MQM کی بیساکھی، کبھی بلوچستان عوامی پارٹی کی بیساکھی، کبھی خیبر پختونخوا میں بیساکھیاں ڈھونڈ رہے ہیں. ان کا جمہوریہ کہ وہ بیساکھیوں کے ذریعے ہیں، لیکن آنے نہیں دیں گے. ووٹ کی طاقت عوام کے ساتھ ہے. الیکشن شاید ان کی مرضی کے مطابق ڈیٹ ہو، لیکن انگوٹھا جو ہے جس نے لگانا ہے وہ عوام کے پاس ہے. وہ عوام کے ووٹوں کے ذریعے آنا ہے، کسی کے ذریعے نہیں آنا. ہم کہتے ہیں اگر آپ نے چوتھی دفعہ بھی یہ جو ہے نظریہ دینا ہے کہ آپ سلیکٹ ہو کر آ رہے ہیں یا آپ لاڈلے ہونے، اب نے ایک لاڈلے کو تو بھگت لیا جس نے تباہی کر لی، اب دوسری تباہی کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ عوام کے پاس جائیں. اگر عوام پاکستان پیپلز پارٹی کو کہتی ہے کہ ہم نے آپ کو ووٹ نہیں کرنا، ہم اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کو سنیے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے حکمران بزدلی کی تصویر بنے ہوئے ہیں. فلسطینیوں کے قتل عام پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے کیا کیا؟ عوام الیکشن میں ایسے لوگوں کو مسترد کر دیں گے. ملر بن گیا ہے، بچوں کے لیے قبرستان بن گیا ہے. آہیں اور سسکیاں ہیں، بے گور اور کفن لاشیں ہیں. بغیر کفن کے مائیں اپنے بچوں کو دفنا رہے ہیں. ان تمام ظالموں کو، قاتلوں کو، وحشی درندوں کو اس دنیا میں سزا ملے. ساری دنیا کی انسانیت غزہ کے لوگوں کے ساتھ کڑی ہے. ساری دنیا ایک پیش پر ہے. رہنما مسلم لیگ نون میاں جاوید لطیف یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بار پھر 9 مئی سے پہلے کا ماحول بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. آئین ہونے کے باوجود ناانصافی پر مبنی روایات سے ملک کو چلایا جا رہا ہے، اور آئین پر عمل نہ کیا گیا تو پاکستان حادثے کا شکار ہو سکتا ہے. آج بیرونی دباؤ پر نظام انصاف پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. دباؤ میں لا کاروں کو یہ شخص جو ہے اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. چند لوگ مل کے پہلے بھی کرتے آئے اور آج بھی 9-10 مئی کا ماحول بنانے کی کوشش میں ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو انصاف اگر ملتا ہے تو بیلنس کرنے کے لیے مجرم کو بھی جو ہے وہ رعایت دی جائے، محض اس لیے کہ بیلنس کرنا ہے. تو جاوید لطیف صاحب کی رائے آپ کے سامنے، اس سے بعد میں پارٹی ان کی ذاتی رائے قرار دے دیتی ہے. خیر، میئر کراچی مرتضیٰ وہاب کی بھی سنیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ خوف و ہراس، ڈر اور بدماشی کی سیاست شہر سے ختم ہو چکی ہے. یعنی MQM پر تنقید کریں. انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی ہر علاقے میں بلا تفریق کام کر رہی ہے، لوگ اتحاد بنانے اور اتحاد توڑنے میں مصروف ہیں. کوئی میدان پر کام کر رہا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. باقی لوگ تو اپنے اتحاد بنا رہے ہیں، کچھ اتحاد توڑ رہے ہیں، لیکن اگر کوئی موجود لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے ہیں. تقریباً کوئی 250 ملین کی یہ اسکیم ہے، اور ٹارگٹ ہمارا یہ ہوگا کہ اگلی جو بارشیں آنی ہیں انشاءاللہ اس سے پہلے اس کام کو مکمل کر لیا جائے مانسون سیزن سے پہلے، تاکہ لوگوں کو یہ جو لو لائنگ ایریا ہے اس کی عوام کو یہ ریلیف مل سکے. تو ملکی سیاسی صورتحال آپ کے سامنے ہے، ایک دوسرے پر طنز و تنقید کا سلسلہ بھی جاری ہے. بلاول بھٹو جو ہیں وہ خاصے ان دنوں ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان بلاول بھٹو ذوالفقار بدر صاحب، ان سے ہم بات کرتے ہیں. بہت شکریہ ذوالفقار بدر صاحب آپ کے وقت کا. ذوالفقار صاحب کہیے گا، بلاول بھٹو جو ہیں وہ ایک جانب کہہ رہے تھے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، وہ بھی ان کا شکوہ تھا. اب وہ جو پرانے سیاستدان ہیں، بزرگ سیاستدان ہیں، ان کو بھی کچھ مشورے دے رہے ہیں کہ وہ گھر بیٹھیں، اور اسی کی زد میں آ کے ان پہ خاصی تنقید بھی ہو رہی ہے. تو کہنا کیا چاہ رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ، آپ نے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا. یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو 12 دفعہ لیول پلینگ فیلڈ کا
तस्करा करके उसकी बात करना ही छोड़ दी, क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड 88 के इलेक्शन से लेके 2008 के 13 के इलेक्शन तक पीपल्स पार्टी को तो कभी मिली नहीं, तो इसलिए वो कहते हैं कि अब हमने इसका गिला करना ही नहीं, अब बगैर लेवल प्लेइंग फील्ड के ही हम इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाल्लाह ताला जीतेंगे। जहाँ तक बात है ये बुजुर्ग सियासतदानों की, जिन्होंने आज तक पाकिस्तान की 70-75 साल तारीख के अंदर 30-30, 35-35 साल, 40 साल, 50 साल से सियासत करके पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी बेहतरी या कोई ऐसी मार्का नहीं मारा जिससे पाकिस्तान के हालात बेहतर हुए हों। पाकिस्तान को आज़ाद हुए, पाकिस्तान के इतने साल हो गए, पाकिस्तान के बाद जो मुल्क आज़ाद हुए, सिंगापुर, मलेशिया, सारी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज, उन मुल्कों ने अपने आप को कैसे बेहतर कर लिया, कैसे ट्रांसफॉर्म किया है, और पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आ ही नहीं रही। यहाँ पे पुरानी सियासत के तरीकाकारी चले जा रहे हैं कि विंडिक्टिव सियासत चली जा रही है, एक दूसरे के ऊपर करें। यहाँ पे नफरत और तकसीम की सियासत को हमने खत्म करना है, परफॉर्मेंस और डिलीवरी की सियासत के ऊपर काम करना है, जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिस बात पे कर रहे हैं कि नौजवानों को मौका दें, हम आके यहाँ पाकिस्तान के और लोगों के हालात जुल्फिकार साहब, लेकिन अब सवाल ये भी तो है ना कि ये भी सवाल उठ रहा है कि ये बिलावल साहब का कोई स्टंट तो नहीं है, इंतखाबी स्टंट और कैंपेन के हवाले से वो गुफ्तगू करें, क्योंकि अगर हम 2022 की बात करें, कौमी असम्बली के फ्लोर पे उन्होंने कहा था कि जो शहबाज शरीफ है उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है और वो पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म है, डार साहब की तारीफ की थी, कहा था कि वो तो मेरे अंकल हैं। अब ऐसा क्या हो गया? देखिए, बात ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने भी ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को क्रेडिट दिया था कि ये जो लास्ट हुकूमत है ये पीडीएम की बिलावल साहब की वजह से ही यूनाइटेड है, और उस टाइम पे बहुत सारी रिजर्वेशन इख्तिलाफात के बावजूद बिलावल साहब ने वफादारी दिखाई और हुकूमत का हिस्सा रहे आखिरी टाइम तक और हुकूमत को गिरने नहीं दिया। ये शहबाज शरीफ साहब ने क्रेडिट दिया था। लेकिन इस सारे मामले के अंदर जितने लोग भी वहाँ पे बैठे थे, आप देखेंगे उनकी परफॉर्मेंस को भी नोट कर लें कि क्या ऐसा मार्का मारा था कि जो आप आके कर लेंगे। डार साहब पहले भी रहे, हमारे तो बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं, मियाँ साहब की भी इज्जत करते हैं, पर इज्जत का मतलब ये तो नहीं है कि हम तो अगर कोई बंदा परफॉर्म ना करे उसके बारे में भी बात करें। हम तो सवालिया निशान नहीं उठाते, पर हम तो कहते हैं अगर यूथ को मौका दिया जाए तो यूथ बेहतर परफॉर्म करेगी, जिसके अंदर कैपेसिटी है। पीपल्स पार्टी ये मौके रखती है कि यूथ को मौका मिलना चाहिए। महमूद मौलवी साहब आईपीपी से ताल्लुक है उनका, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया। महमूद मौलवी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। महमूद मौलवी साहब, इंतखाबात की गहमा गहमी हम देख रहे हैं, ऐसे में हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी खासी एक्टिव नज़र आ रही है, उनके बयानिए भी आप सुन रहे हैं, नून लीग भी कुछ मुतहरिक होने के लिए तैयारी पकड़ रही है, आईपीपी हमें सामने अभी नहीं आ रही। क्या आप लोगों की प्लानिंग है, क्या हिकमत अमली बनाई जा रही है? जो है अभी इलेक्शन के जो शेड्यूल अनाउंस हो जाए उसके बाद आप गहमा गहमी देखेंगे, और मेरे ख्याल से अभी भी हमने पिछले माह में कोई 7-8 जलसे किए हैं और कॉर्नर मीटिंग्स हो रही है। लोग आप देख रहे हैं आईपीपी को ज्वाइन कर रहे हैं। मतलब कराची के अंदर आप देखें 32 जो है यूसी चेयरमैन उन्होंने परसों ही आईपीपी को ज्वाइन किया है। तो मतलब ये जो कहना है कि जी आईपीपी गहमा गहमी, मतलब अगर आपको ऐसे स्टेटमेंट्स चाहिए मीडिया को जिसमें लोगों को हम किसी को कहें कि जी फलाना आदमी इलेक्शन नहीं लड़ सकता, देखिए ये चीजें की जरूरत नहीं है। हम बात कर रहे हैं इश्यूज पे, हम बात कर रहे हैं अवाम की जरूरतें क्या है, अवाम चाहती क्या है। देखिए अवाम अब थक गई है, अवाम ऑलरेडी जो है इतनी परेशान है। अब जो हम एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं इनसे अवाम इंटरेस्टेड नहीं है। तो महमूद साहब, आप देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब खासे इन दिनों एक्टिव नजर आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि बुजुर्ग सियासतदान जो हैं उनको चाहिए कि अब वो घरों में बैठें और मदरसों में बैठें और सिर्फ दुआएं करें, और अब यूथ को मौका मिलना चाहिए। देखिए यूथ को मौका मिलना चाहिए, ये तो बहुत अच्छी बात है, मगर अगर वो कह रहे हैं बुजुर्ग सियासतदानों को मस्जिदों में बैठना है और घरों में बैठना है, तो माजरत के साथ इतने मेच्योर्ड सियासतदान उनके वालिद साहब क्यों अपने वालिद साहब को भी यही कह रहे हैं कि घर में बैठे, तो फिर अलग बात है। फिर तो इसका मतलब है कि कोई उनका व्यू डिफरेंस है, क्योंकि देखें ना उनके वालिद साहब की उम्र और मेरी उम्र में मेरे ख्याल से 2 साल का फर्क है। तो अगर कहते हैं कि जी उनको भी घर बैठना चाहिए, तो फिर तो मेरा ख्याल से फिर स्टेटमेंट। जुल्फिकार बदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इसका जवाब जानते हैं। जुल्फिकार साहब, क्या वाकई ऐसा है कि अब बिलावल भुट्टो साहब जरदारी साहब को भी कह रहे हैं कि आप जरा ब्रेक ले लें, और क्या आपको ऐसा लग रहा है कि दोनों एक पेज पे नजर नहीं है हमें आ रहे?
دیکھیں یہ بالکل بھی تاثر غلط ہے کہ اس کے اندر کہ وہ دونوں ایک پیج پہ نہیں ہیں. دونوں آصف زرداری صاحب اور بلاول صاحب ایک ہی پیج پہ ہیں, سیم پیج پہ. جب بلاول صاحب نے یہ بات کی کہ بزرگوں کو گھر پہ رہنا چاہیے, تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سالہ سال سے سیاست کرتے آ رہے ہیں پر انہوں نے آج تک کبھی پرفارم نہیں کیا. تو زرداری صاحب تو بلاول صاحب کو بہت عرصہ پہلے سے چیئرمین بنا چکے ہیں اور وہ ان کو مینٹور کر رہے ہیں, ان کو گائیڈ کرتے ہیں. اور زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ بلاول صاحب ہی آگے رہیں اور میں پیچھے سے بیٹھ کے ان کو سپورٹ کروں. اگر ایسی کوئی سپورٹ کرے آپ, یہ باقی سیاستدانوں کو, بزرگ سیاستدانوں کو بھی چاہیے کہ نوجوانوں کو آگے لائیں اور پیچھے سے بیٹھ کے ان کو گائیڈ کریں, سپورٹ کریں, مینٹور کریں. کیوں نہیں کرتے؟ کیوں نئی نسل کو آگے آنے نہیں دیتے؟ کیوں راستہ روکے ہوئے ہیں؟ یہ کرنا چاہیے. پاکستان میں 67% آف دا پاپولیشن از انڈر دا ایج آف 40. تو وہ جو نوجوان ہیں انڈر دا 40, آپ ان کا راستہ روکے ہوئے ہیں. آپ تو بڑی کم تعداد میں ہیں. دیکھیں بزرگوں کا تجربہ, بزرگوں کے پاس جو ایکسپیرینس ہے, ان کے پاس, ان سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. بزرگوں کی ضرورت بھی ہے, لیکن جو بزرگ نہیں کام کر سکے اتنے سالوں میں, جو اپنا تجربہ آگے ایکسٹینڈ نہیں کر سکے, نہیں ایکسپریس کر سکے, نہیں لوگوں کو مینٹور کر سکے, ان سے تو ہمیں پھر ایسے ہی ریکویسٹ کرنی چاہیے ہمبلی ہاتھ جوڑ کے کہ جناب آپ ہمیں راستہ دیں اور نئے نوجوان نسل آگے آئے, چاہے آپ اپنی اپنی پارٹیوں میں بھی لے کے آئیں. یہ نہیں. اچھا ذوالفقار صاحب, بالکل آپ درست فرما رہے ہیں, اور جس طرح سے ہر جماعت ہی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہی ہے, تو ایک جماعت ایسی بھی ہے جو کہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کی میں بات کر رہی ہوں. محمود صاحب, آج ایک اور بڑی مشکل ان کے لیے کھڑی ہو گئی ہے. الیکشن کمیشن نے انٹرا پارٹی انتخابات کو کالعدم قرار دیا اور 20 روز انہیں دیے گئے ہیں کہ آپ وہ انتخابات کرائیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ان کے لیے ممکن ہوگا بلے کے نشان کو برقرار رکھنا؟ دیکھیے ان کو اگر الیکشن لڑنا ہے, اور دیکھیں انٹر پارٹی جب اگر کہا ہے تو اس میں کون سی غلط بات کی ہے؟ تو انٹر پارٹی کیوں نہیں کروایا؟ کروا لینا چاہیے تھا. دیکھیں یہی تو ہے ڈیموکریسی کے, جب ہم باتیں ڈیموکریسی کی کرتے تو پارٹی میں تو ڈیموکریسی کریں, ورنہ تو ڈکٹیٹرشپ بہت اچھا تھا, پھر ڈکٹیٹر بنے. لیکن ڈیموکریسی ہے, ان کو الیکشن کرانا چاہیے. اور جو ہے وہ جو الیکشن کے ریزلٹس ہیں وہ میرا خیال سے الیکشن ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب, جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ دھڑا دھڑ الائنس کر رہی ہے, تحریک انصاف کے جو کھلاڑی ہیں وہ پارٹی کو چھوڑتے چلے جا رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی ہم بات کریں تو وہ انتخابات کی مکمل طور پہ فارم میں نظر آ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ انتخابات کے قریب ہمیں کیا کچھ اور الائنس بھی دیکھنے کو ملیں گے, اور کیا پیپلز پارٹی بھی کوئی الائنس کرنے جا رہی ہے؟ الائنس ہمیشہ جو ہے نا کمزور جماعتیں کرتے ہیں, یا جس جگہ پہ آپ کو کسی نہ کسی کی سپورٹ چاہیے ہو وہ کرتی ہے. آپ کیا دیکھیں کیا وجہ ہے کہ پی ایم ایل این کو ایسی ضرورت پڑی کہ اس کو سندھ, بلوچستان, کے پی, ہر جگہ, ایون پنجاب کے اندر جو الیکٹیبلز ہیں یہ تو اپرچونسٹ ہیں, یہ تو آئیں گے, فائدہ اٹھائیں گے, چوری چگیں گے اور آگے اڑ جائیں گے. انہوں نے تو کبھی 85 سے لے کے آج تک انہوں نے جس الیکشن میں بھی انہوں نے ہر سال ہر الیکشن میں نئی جماعت سے الیکشن لڑا ہے. تو یہ کمزوری کی نشانی ہے. میاں نواز شریف صاحب کو باہر سے بلانا, پی ایم ایل این اس کی تمام لیڈرشپ یہ سمجھتی تھی کہ گراؤنڈ پہ پی ایم ایل این کی پوزیشن بہت ویک ہے, اس لیے میاں نواز شریف صاحب کو بلایا جائے تاکہ وہ کیمپین لیڈ کریں, شاید کوئی بہتری کا معاملہ نظر آ سکے. اسی وجہ سے الائنسز ہو رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ لوگوں سیاسی جماعتوں کا ان کا اپنا حق ہے, جمہوری آئینی حق ہے, جس کے مرضی. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی خاصی کانفیڈنٹ ہے اور اسے لگتا ہے کہ وہ اکیلی ہی سامنے آئے گی اور مقابلہ کرے گی دیگر جماعتوں کا. ذوالفقار بدر صاحب, ترجمان بلاول بھٹو, اور آئی پی پی سے محمود مولوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ دونوں کے وقت کا. اور سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے, انتخابات کی آمد ہے, 8 فروری کی تاریخ ہے. تمام جماعتیں ہمیں کانفیڈنٹ نظر آ رہی ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ حکمران جماعت وہی ہوگی اور وہی ان کی پارٹی جیتے گی. ایسے میں بلاول بھٹو خاصے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. نون لیگ کی بات کریں تو قائد نواز شریف اس وقت مصروف ہیں, اپنے خلاف جو کیسز ہیں ان کو کلیئر کرانے میں, اور اس کے بعد باقاعدہ طور پر انتخابی مہم کا آغاز بھی ہو جائے گا. مریم نواز بھی ہر روز ان کی طرف سے بھی کچھ سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, لیکن باقاعدہ جو جلسے ہیں ان کے بارے میں ابھی کوئی شیڈیول جاری نہیں ہوا ہے. اس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ان کی مشکلات میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے, اور آج بھی ای سی پی کی جانب سے انٹرا پارٹی انتخابات کو کالعدم قرار دیا گیا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ تمام پارٹیز کس طرح سے آگے بڑھتی ہیں اور انتخابات کی جو کیمپین ہے اسے آگے لے کے چلتی ہیں.
वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। कौमी असम्बली की तहलील के बाद इलेक्शन 7 नवंबर तक होना आईनी तकाजा है। आम इंतखाबात से मुतालिक केस में जस्टिस अतहर मिनल्लाह के ये रिमार्क सामने आए हैं। इंतखाबात की तारीख देना आर्टिकल 48(5) के तहत सदर मुमलिकत का ही इख्तियार है। ये यकीनी बनाना सदर की जिम्मेदारी थी कि पाकिस्तान के अवाम अपने वोट के हक से 90 दिन से ज़्यादा महरूम ना रहें। इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत ने 8 फरवरी की तारीख देकर खुद को आईनी खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब ठहराया। इंतखाबात में 90 दिन से ऊपर एक भी दिन की ताख़ीर संगीन आईनी खिलाफ वर्जी है। आईनी खिलाफ वर्जी अब हो चुकी है और इसको मजीद होने से रोका भी नहीं जा सकता। इंतखाबात की तारीख देने में सदर ना ही इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी निभाई तो ये इजाफी नोट है, क्योंकि ये केस समअप हो चुका है। तारीख पर जो ही आप कह लीजिए इत्तेफाक हुआ सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान, लेकिन जस्टिस अतहर मिनल्लाह का ये इजाफी नोट है जिसमें वो कह रहे हैं कि 7 नवंबर से आगे का हर दिन खिलाफ आइन है। खैर, अब 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन इस दिन को साफ़ और शफाफ बनाने के मिशन को लिए अपनी तैयारियां कर रहा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत एक अहम बैठक हुई। आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियों से मुतालिक इस इजलास में तबादला ख्याल किया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से चीफ सेक्रेटरी पंजाब की मुलाकात हुई है और इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से फुल प्रूफ इंतज़ामात यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। तो इलेक्शन डे पर जहां एक तरफ इसको साफ शफाफ बनाना है, वहीं साथ ही साथ उस दिन को सिक्योर भी करना है। जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मामलात हैं उसके लिए यकीनी तौर पर जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं उनकी मदद और मुआवनत तलब की जाती है, वो जब वक्त आएगा तो कर भी ली जाएगी। अलबत्ता इंतखाबात के मौसम में मुज़ाहमती सियासत से आप कह लीजिए रुखसत लेने का वक्त भी हुआ चाहता है। गुरेज तो करना ज़रूरी है, इंतहाई नागुज़ीर है। लाहौर डिवीज़न से तहरीक इंसाफ का सफाया हो रहा है। कई अरकान जो हैं, कई अहम रहनुमा जो बड़े अच्छे इलेक्टेबल समझे जाते हैं, भागे भागे आए थे 2018 में, वो अब वापस भी जा रहे हैं। कौन है ज़रा देखें। तहरीक इंसाफ की मज़ाहमती सियासत पार्टी को ले डूबी। कई अहम रहनुमाओं ने अपनी राहें जुदा कर ली। लाहौर डिवीजन से पीटीआई का सफाया होने लगा। लाहौर के हल्का पीपी 148 से अब्दुल करीम खान, पीपी 150 से खालिद घुरकी ने पीटीआई छोड़ दी। शेखुपुरा से पीटीआई के नायब सदर मलिक इकबाल ने पार्टी को खैरबाद कह दिया। ननकाना में एनए 111 और पीपी 132 के मजबूत उम्मीदवार तारिक महमूद का भी पीटीआई छोड़ने का ऐलान। कसूर में एनए 131 के उम्मीदवार नदीम हारून ने भी पीटीआई से अपनी राहें जुदा कर ली। मैं चौधरी खालिद घुरकी, साबिक टिकट होल्डर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपी 153 लाहौर। सबसे पहले मैं 9 मई को होने वाले तमाम वाक़यात की जलाओ गिरावटी तोड़ फोड़ की मज़म्मत करता हूँ। उसके बाद मैं ये ऐलान करता हूँ कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सियासत से अलग इख्तियार कर रहा हूँ। 9 मई के वाक़या के बाद पीटीआई के मौक़िफ़ को अवाम में दफा करना नहीं कर सका, इसलिए मैं पीटीआई से अलहदगी का ऐलान करता हूँ। 2018 में सेनेट इलेक्शन लड़ा, कुछ जो हमारी उसमें गलतियाँ थी, कोताहियाँ थी कि हमने उस हल्के से एमपी नहीं लिया, वो हमने गलतियों को दोहराना नहीं है। हम सब ने मिल के मेहनत करनी है जिस तरह 2018 में की है, और ये इलेक्शन भी इंडिपेंडेंट इंशाल्लाह। ये जो सानिया हुआ 9 मई को, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। और मैं अब ये 9 मई के वाक़े के बाद मेरे लिए और मेरे दोस्तों के लिए अमली सियासत में जो है मजीद जो है इसमें काम करना और अब जो है एक्टिविटी जारी रखना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि जो पहले रियासत है बाद में सियासत है। नाराज पीटीआई रहनुमाओं का मजीद कहना है कि मुल्क में मुस्बत सियासत की रविश कायम रखना चाहते हैं। पीटीआई में रहकर मुस्बत सियासत नहीं की जा सकती, इसलिए पार्टी छोड़ रहे हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हुसूसी अदालत के जज अबू अल-हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को मंगल को अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया है। चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल अब 29 अगस्त से पहले की पोजीशन से आगे बढ़ेगा। आज केस की समाअत शुरू हुई तो जज अबू अल-हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने पूछा कि हाईकोर्ट के फैसले की कॉपी किधर है, जिस पर अदालती अमले ने हाईकोर्ट की कॉपी अदालत को फराहम कर दी। साइफर केस से मुतल्लिक आपको अपडेट कर रहे हैं। अदालती अमले ने खुसूसी अदालत के जज को हाईकोर्ट की कॉपी अदालत पेश कर दी है, क्योंकि वो ऑर्डर जो है वो जब तक देखा पढ़ा और समझा नहीं जाएगा तब तक कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकती। खैर, केसेस ही केसेस हैं। एक और केस की खैर खबर लेते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है और नामजद हैं मोनिस इलाही
اور کیونکہ گرفتار نہیں ہوئے، پیش بھی نہیں ہوئے، تو ان کی جو جائیداد منجمد ہوئی یا بینک اکاؤنٹس فریز ہوئے اس کی تفصیل البتہ اب شیئر کر دی گئی ہے۔ مونس الہی کے لاہور میں 8 مختلف بینک اکاؤنٹس منجمد ہوئے ہیں۔ دستاویز کے مطابق بینک اکاؤنٹس میں 48 کروڑ 76 لاکھ سے زائد کی رقم ہے۔ مونس الہی نے ساری رقم ان بینک اکاؤنٹ سے نکلوا لی ہے۔ مونس الہی کے مختلف بینک اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کے لیے استعمال ہوتے رہے ہیں، یہ FIA کا الزام ہے اور اسے اس نے ثابت کرنا ہے۔ مونس الہی کے قصور میں 5 راولپنڈی میں ایک پراپرٹی کو بھی سیل کر دیا گیا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ مونس الہی نے یہ پراپرٹیز بھی منی لانڈرنگ سے ہی بنائی ہیں۔ عدالت کے حکم پر مونس الہی کے جو بینک اکاؤنٹس اور پراپرٹیز ہیں انہیں فریز کیا گیا ہے، منجمد کیا گیا ہے، کیونکہ وہ اشتہاری ہیں، عدالت میں پیش نہیں ہو رہے ہیں اور اب ان کی گرفتاری کے لیے کوششیں بھی ہو رہی ہیں اور پاکستان واپس لانے کے لیے سابق وفاقی وزیر کو اب نگران وفاقی حکومت نے انٹرپول سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کر لیا، کیونکہ انٹرپول کے ذریعے ہی یورپ میں موجود مونس الہی کو واپس لایا جا سکے گا۔ بالکل ایسے ہی ہے، انٹرپول حکام سے رابطے ہوئے ہیں اور اس دوران مونس الہی کے خلاف جو تمام مقدمات تھی ان کی تفصیلات بھی انٹرپول حکام سے شیئر کی گئی ہیں اور گرفتاری کے لیے ریڈ نوٹس بھی جاری کرانے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق FIA اور نگران وفاقی حکومت کی جانب سے مونس الہی سے متعلق تمام ڈیٹا مانگا گیا تھا جو نگران پنجاب حکومت نے وفاقی حکومت اور FIA کے حوالے کر دیا ہے۔ مونس الہی کو پاکستان لانے کی یہ تمام تر تیاریاں ہیں جو کہ کی جا رہی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں لاہور ڈیفنس میں ہونے والے کار حادثے سے متعلق 6 افراد جاں بحق ہوئے تھے اور اس کیس میں ایک اہم پیش رفت یہ سامنے آئی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ملزم کا مزید 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ ملزم کی تفصیلی تفتیشی رپورٹ بھی طلب کر دی گئی ہے اور ساتھ ہی ساتھ پولیس نے ملزم کے ٹیسٹ مکمل کرانے کے لیے مزید 30 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگ لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کی ایڈمن جج ابھر گل نے سماعت کی اور ملزم افنان شفقت کو جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت میں پیش کیا گیا ہے، تو اس کیس میں یہ اہم پیش رفت سامنے آ گئی ہے۔ البتہ جو مدعی مقدمہ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ابھی تو آپ مقدمہ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں لیکن بعد میں آپ پچھتائیں گے، تو کیا ان کا موقف ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں، ذرا سنیے۔ میری فیملی ممبر، میرے خاندانوں کے لوگوں کو ڈال کر میرے اوپر پریشر بڑھایا جا رہا ہے اور مجھے دھمکایا جا رہا ہے کہ آپ کا ایک بیٹا پیچھے بچا ہے، 3 بیٹیاں ہیں، تو آپ نہایت ہی احمقانہ کام کر رہے ہیں۔ یہ لوگ بڑے بااثر ہیں، بہت پیسے والے ہیں اور آپ کو بعد میں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ آگے بڑھتے ہیں اور پاکستان سٹاک ایکسچینج کی بات کرتے ہیں جس میں تیزی کا سلسلہ برقرار رہا ہے۔ مارکیٹ 701 پوائنٹس کے اضافے سے 58,899 پوائنٹس پر بند ہوئی ہے۔ دن بھر کی مجموعی طور پر صورتحال آپ کو بتائیں تو 390 کمپنیز کے شیئرز میں کاروبار ہوا، 225 کمپنیز کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ ہوا جبکہ 139 کے شیئرز میں کمی بھی ہوئی ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 14 پیسے مہنگا ہوا اور 285.13 روپے سے کم ہو کر 285.27 روپے پر بند ہوا جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے سستا ہو کر 286 روپے پر بند ہوا ہے۔ تو سٹاک مارکیٹ کی صورتحال آپ کو بتا رہے تھے جس میں تیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ خیر یہ تیزی ہے اور اس تیزی کی وجہ یہ ہے کہ آپ کہہ لیجئے ایک اور قسط بھی آنے والی ہے اور اس قسط کو لینے کے لیے ظاہر ہے کچھ مطالبات ہمارے سامنے رکھے گئے تھے، تو پاکستان نے ایک اور مطالبہ مان لیا ہے یا ماننے کو تیار ہیں ہم۔ عوام پر گیس بم گرانے کی تیاری ہے بیسکلی، اور یہ تیاری شروع ہو چکی ہے۔ وزارت پیٹرولیم کی گیس کی قیمتوں میں 5% اضافے کے لیے ورکنگ ہو رہی ہے۔ گیس کمپنیز کا گردشی قرضہ جو ہے وہ 2050 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے۔ IMF نے 1 جنوری 2024 سے گیس کی قیمتوں میں اضافے کا مطالبہ کیا ہے۔ ٹیکس پالیسی مذاکرات کے لیے IMF تکنیکی وفد آئندہ ہفتے پاکستان آ رہا ہے۔ FBR اور IMF تکنیکی وفد ٹیکس پالیسی میں جو ترامیم ہیں اس کے لیے اقدامات کریں گے اور ترامیم کا مقصد بیسکلی ٹیکس نیٹ کو وسیع کرنا اور زیادہ ریونیو اکٹھا کرنا ہوگا۔ تو اس کے لیے جو بیسک نیسیسٹیز ہیں یعنی بجلی کی صورت، گیس کی صورت اور پیٹرول کی صورت، کیونکہ گزشتہ دنوں ہم نے آپ کو بتایا کہ پیٹرولیم لیوی قیمت میں بھی پیسے بڑھنے جا رہے ہیں، تو جہاں جہاں سے ممکن ہے وہاں سے نچوڑ کر ٹیکس لیا جائے گا۔ یہ بیسکلی ضروری ہوتا ہے جب آپ نے پیسے واپس، یعنی عوام کے لیے اچھی خبر نہیں ہے۔ خیر ورلڈ کپ میں بدترین میزبانی پر بھارت اپنے ہی میڈیا کے نشانے پر ہے۔ ہم کیا اپنی ٹیم کی خیر خبر لیں گے؟ جو بھارتی میڈیا اپنی ٹیم کی خیر خبر لے رہا ہے۔ میگا ایونٹ میں بھارتی قوم کی کم ظرفی بھی دنیا پر عیاں ہے۔ احمد آباد اسٹیڈیم میں بھارتی شائقین کرکٹ نے ملک اور کرکٹ کو بدنام کیا۔ سب پر واضح ہے بھارتی انتہا پسندوں سے شکست برداشت نہ ہوئی۔ مہمان ٹیم آسٹریلیا کے کھلاڑیوں
اور اہل خانہ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں انسٹاگرام پر جا کر. جو خواتین ہیں یعنی کرکٹرز ہیں ان کی جو بیگمات ہیں یا ان کے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے 1-2 سال کی بچیاں ہیں انہیں ریپ تھریٹس ہو رہی ہیں. اور بھارت جو ہے وہ بھارت کو اس کے اپنے ماہرین آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. پریس کانفرنس کے دوران پاور بریک ڈاؤن نے بھارتی ناقص انتظامات کو بھی ظاہر کیا. جو اوور آل مینجمنٹ تھی ورلڈ کپ کی وہ خیر سب کے سامنے. میگا ایونٹ میں پاکستان سمیت کئی ممالک کے شائقین کو ویزا تک نہیں دیے گئے, صحافیوں کو ویزے نہیں دیے گئے, اور جیسے ہی بھارتی ٹیم کا میچ ہاتھ سے نکلنے لگا تو شائقین نے ٹیم کا حوصلہ بڑھانا بھی چھوڑ دیا. تو یہ ایک آپ کہہ لیجئے کہ اوور آل ان کا رویہ تھا ٹورڈز دا گیم زیرو اسپورٹس مین اسپرٹ, اور وہ اس کی وہ سب سے بڑی مثال تو مودی ہیں, ٹرافی دی اور بھاگ گئے. بالکل ایسا ہی ہے. بین الاقوامی کرکٹ کونسل کی اگر ہم بات کریں, مودی جی چلیں مودی سے آگے نکلتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں مارلن سیموئلز پر اینٹی کرپشن کوڈ کے تحت 6 سال کی پابندی عائد کر دی گئی ہے. ویسٹ انڈیز کے سابق کھلاڑی ایمریٹس کرکٹ بورڈ کے انسداد بدعنوانی کوڈ کی خلاف ورزی کا مرتکب پائے گئے تھے, اور ICC اینٹی کرپشن ٹریبیونل نے کرکٹر پر ہر قسم کی کرکٹ کھیلنے پر پابندی عائد کر دی ہے. سیموئلز پر ستمبر 2021 میں الزام عائد کیا گیا تھا. رواں سال اگست میں ٹریبیونل نے سیموئلز کو 4 جرائم میں قصوروار پایا ہے. تو اس طرح سے جو سیموئل ہیں ان کا کریئر اپنے اختتام کو پہنچا ہے. 6 سال کی اب ان پہ پابندی ہے. 6 سال بعد دیکھی جائے گی وہ کم بیک کرتے ہیں نہیں کرتے, کیسے کرتے ہیں. اسرائیل نے بین الاقوامی جنگی قوانین کی دھجیاں اڑائی. اس بیچ خیریت تو سب پر ہی واضح ہے. 15,000 سے زائد فلسطینی اس جنگ میں اب تک شہید ہو چکے ہیں. شہداء میں 5,500 بچے ہیں, 3,500 خواتین ہیں. 33,000 سے زائد فلسطینی بمباری سے زخمی ہوئے ہیں. 17,000 سے زائد بے گھر ہو گئے ہیں. اور اسرائیلی فوج نے بلا تفریق نہتے فلسطینیوں پر حملے کیے ہیں. سویلین رہائشی علاقوں, پناہ گزین کیمپس, ہسپتال, عبادت گاہوں اور سکولز تک کو نشانہ بنایا گیا ہے. اب تک کی جو لڑائی ہے اس میں 15,000 کے قریب لوگ شہید ہوئے ہیں اور 5,500 بچے ہیں. غزہ میں تباہی کے مناظر ہیں اور اسرائیل حماس جنگ کا آغاز 7 اکتوبر کو ہوا جو اب تک جاری. اسرائیل جنگ میں غزہ کے 8 لاکھ بچے ایسے ہیں جو کہ بے گھر ہو گئے ہیں. گھر بار ان کا تباہ ہو گیا ہے, والدین شہید ہو چکے ہیں, بچے بے یار و مددگار ہیں. 8 لاکھ بچے پناہ گاہوں میں مشکل زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. بے گھر بچوں میں سب سے زیادہ 5 سال سے کم عمر بچے شامل ہیں. 3,40,000 بچے سب سے زیادہ غذائی قلت کا شکار ہیں. اقوام متحدہ کے ادارہ برائے اطفال نے یہ رپورٹ جاری کی ہے, اور جو بچے بے گھر ہیں ان میں زیادہ تر تعداد 5 سال سے کم عمر بچوں کی ہے, یعنی وہ بچے جو بہت چھوٹے ہیں, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی تعداد اتنی زیادہ اس میں سب سے زیادہ ہے. خیر ہسپتالوں اور سکولز کا جو کاؤنٹ ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اب تک کتنی عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے. غزہ شہر میں تقریباً 280 تعلیمی مراکز کو نقصان پہنچا ہے. 279 ٹو بی ایگزیکٹ جو سکولز ہیں ان کو نقصان پہنچا ہے, جبکہ 6 لاکھ سے زائد طلبہ کا اس سے حرج ہوگا. وہ تب حرج شروع ہوگا جب یہ جنگ ختم ہوگی, زندگی معمول کی طرف آئے گی. ابھی تو خیر زندگی معمول کی طرف نہیں آ رہی ہے. 13 سے زائد ہسپتال تباہ ہوئے ہیں. 53 ایمبولینسز کو نشانہ بنایا گیا ہے, اور یہ اب تک کی کارروائی ہے. خیر عالمی برادری جو ہے وہ خاموش ہے. جو بڑے بڑے ادارے ہیں جو میڈییٹر کا کردار ادا کرتے ہیں وہ بھی چپ ہیں. اور عبید ہم امید کرتے ہیں کہ 4 دن کے لیے جو جنگ بندی ہو رہی ہے اس میں کچھ ان کو ریلیف ملے گا, جنگ کچھ امدادی سامان بندی ان تک نسل کشی پہنچے کو گا, پروان چڑھائے گی اور اسرائیل کے قبضے کو ایکسٹینڈ کرے گی. اس سے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا. خیر آپ سے کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.